إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب وقال جل وعلا لقد خلقنا الإنسان في كبد. میرے محترم دینی بھائیوں, انسان کی زندگی مشکل پریشانیوں اور مسائل کی آماجگاہ ہے. ایک کے بعد ایک انسان پر مسلسل مصیبتیں, پریشانیاں اور محرومیاں اس کی زندگی میں آتی رہتی ہیں. کوئی آدمی ایسا نہیں ہے جو یوں کہے کہ میں نے کچھ نہیں کھویا. ایک انسان کو دنیا میں محرومی سے گزرنا پڑتا ہے اور تکلیفیں ایک کے بعد ایک اس پر آتی رہتی ہیں. کبھی بیماری کے راستے سے, کبھی فقر و فاقے کے راستے سے, کبھی لوگوں کی طرف سے ڈالی ہوئی تکلیفوں کے راستے سے, کبھی کسی اور ذریعے سے وہ دنیا میں پریشان ہوتا ہے, غمگین ہوتا ہے. یہ سارے غم, یہ ساری پریشانیاں دنیا کے لیے ہیں. آخرت میں اللہ کے نیک بندوں کو اللہ تعالیٰ ان تمام غموں سے نجات دے دے گا. دنیا میں غموں سے نجات ممکن نہیں ہے. کوئی آدمی ایسی زندگی چاہتا ہو کہ جس میں کوئی بھی غم نہ ہو, یہ دنیا میں ممکن نہیں. آخرت میں ایسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے لوگوں سے غم کو دور کر دے گا. جب لوگ اپنے ایمان اور اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں جائیں گے تو جانے کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں گے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا جملہ قرآن کریم میں بیان کیا ہے. سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جنت میں جانے والے کیا کہیں گے, وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّ الْحَزَنِ, وہ کہیں گے تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا. جاتی پہلی بات کیا ہے, وقالو, وہ کہیں گے الحمدللہ, ساری تعریف اللہ کے لیے ہے. کون سا اللہ, کون, کیا کیا اس اللہ نے, الذی اذهب عن الحزن, جس نے سارے ہمارے غموں کو ہم سے دور کر دیا. معلوم ہے کہ جنت میں جاتے ہی انسان اپنے غموں سے نجات پائے گا, دنیا میں نہیں. دنیا میں غموں سے نجات ممکن نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وجہ سے انسان کسی نہ کسی چیز سے محروم ہوگا. کبھی کسی کی وفات ہوگی جس سے محبت تھی, بیوی, شوہر, اولاد, ماں باپ, بھائی, بہن, دوست. کبھی محنت سے کمایا ہوا مال, سرمایہ, گھر سیلاب میں, چوری میں کسی وجہ سے چلا گیا. کبھی غلطی نہیں تھی, جھوٹی تہمتیں لگیں. کبھی دعوت کے میدان میں گیا, لوگوں نے ستایا. کبھی دنیا میں آدمی زندگی گزار رہے ہیں اپنی, لیکن دشمن ان کے بن گئے حسد کی وجہ سے, کسی اور غلط فہمی کی وجہ سے, اور ستانے لگے کیوں میرے ساتھ لوگ ایسا کرتے ہیں. غم ہوگا. غم آپ کے دروازے پر دستک نہ دے, دل کے دروازے پر ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ دستک دے گا, اندر بھی آئے گا. آپ کو اس سے نپٹنا سیکھنا ہے. یہ نہیں کہ آپ کی زندگی میں غم آئے ہی نہیں, یہ آپ نہیں کر سکتے. جنتی کیا کہیں گے, وقال الحمد للہ الذی اذهب عن الحزن,
تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا. الذی احلنا دار المقامت من فضلہ، وہ ذات جس نے ہمیشگی کے گھر کو ہمارے لیے حلال کر دیا. اب 11 مہینے کے بعد بدلی نہیں کرنا ہے، یہ کرائے کا گھر نہیں ہے، چلو نکلو یہاں سے. ناراض بھی نہیں ہوگا اللہ کے، جیسے آدم علیہ السلام کو پھل کھانے پہ کہا کہ نکل جاؤ، جاؤ دنیا میں جاؤ، اب نکلنے والے نہیں. احلنا دار المقامت من فضلہ، یہاں ہمیشہ کے لیے مقام ہے، یہاں ہمیشہ رہنا ہے، اس نے ہمارے لیے حلال کر دیا اس کو. لا یمسنا فیہا نصب ولا یمسنا فیہا لغوب، اور یہ ایک ایسا گھر ہے جس میں نہ ہم کو تھکن چھونے والی ہے اور نہ اس میں کوئی اکتاہٹ ہم کو ہونے والی ہے. آدمی پکنک پہ جا کے آتا ہے، جا کے ایسے خراٹے لیتا آنے کے بعد میں، ہاں پڑا ہوا ہے، کیا ہے سفر میں گئے تھے، کون سا سفر تھا، پکنک والا، لیکن اتنا تھک گیا کہ جو آ کے سو گیا تو رات سے سویا تو دوپہر تک سویا ہے. پکنک سے بھی تھکتا ہے، پکنک میں کیا دل کی جو چاہتے ہیں خوشی موج مستی، اس سے بھی تھکتا ہے، جنت میں نہیں. لا یمسنا فیہا نصب، مزے پہ مزے، مزے پہ مزے اڑا رہا ہے وہاں پہ، نعمتوں پہ نعمتیں، ہر قسم کی لذت اڑا رہا ہے، لیکن ان سارے کاموں سے جو جنت میں آدمی جا کر کرے گا موج مستی کے، اس سے تھکے گا نہیں. اور تھکن دو طرح کی ہوتی ہے، ایک جسم تھکتا ہے، دوسرا دل تھکتا ہے. ایک ہی نعمت بار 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 انسان کو ملے، ایک ہی انٹرٹینمنٹ، ایک ہی موج مستی، ایک ہی لذت کی چیز آدمی بار بار کرے تب بھی تھک جاتا ہے. تو کیا تھکتا ہے آدمی کا؟ دل. لا یمسنا فیہا نصب ولا یمسنا فیہا لغوب، اس میں ہم کو تھکن بھی نہیں چھو سکتی ہے اور نہ اس میں ہم کو اکتاہٹ چھوتی ہے. اکتائے گا نہیں جنت میں، اب بور ہو گیا یار روزانہ وہی کھاؤ مٹ، ہاں سارے جنت کے پھل یہ وہ، کبوتر کھا رہے، نہ جانے تیتر بٹیر سب کھا رہا، ہر قسم کی لذت ہے، بور ہو گیا. جنت میں جانے کے بعد جنتی کبھی بور نہیں ہوگا، اللہ نے قرآن میں بتایا اس کو. لا یمسنا فیہا نصب ولا یمسنا فیہا لغوب، اس میں نہ ہم کو تھکن چھو سکتی ہے نہ ہم کو اکتاہٹ چھو سکتی ہے، اکتائیں گے بھی نہیں آپ پہ، بور نہیں ہوں گے. وہاں جا کے ایسے خوش ہوں گے کہ غم ہمیشہ کے لیے الوداع، غم چلا جائے گا، اب کبھی غم آنے والا نہیں ہے. لیکن زندگی میں دنیا میں کیا ہے، آج خوشی ہے، اچھے حالات چل رہے ہیں، اچانک کسی کی وفات ہو گئی، اچانک معلوم پڑا پیسے کھو گئے، اچانک معلوم پڑا کہ فلاں نقصان ہو گیا، بزنس کا مسئلہ ہو گیا، کچھ مسئلہ ہو گیا، دل میں غم آ جاتا ہے. کل خوش تھا آج غم ہے، صبح میں خوش تھا شام میں غم ہے. زندگی ایسی ہے، زندگی ایسی ہے کہ اس کے اندر اس زندگی میں انسان کے لیے غم سے نجات ممکن نہیں ہے، بلکہ جنت کے بارے میں، آخرت کے بارے میں قیامت میں ہی اللہ کی طرف سے اعلان ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، اچھے سے اچھے دوست بھی قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. دنیا کی دوستیاں جو دنیا کی بنیاد پر ہو، قیامت کے دن دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی. اغراض والی دوستی دشمنی میں بدلتے دیر نہیں لگتی ہے. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، قیامت کے دن اچھے اچھے دوست، اخلاء خلیل کی جمع ہے، خلیل کہتے ہیں ایک دم جگری دوست، اچھے سے اچھے خلیل بھی قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. الا المتقین، ہاں متقین نہیں، متقین دوست تھے دوست رہیں گے، کیوں؟ ان کی محبتیں، ان کی دوستیاں اللہ، دین اور آخرت کی بنیاد پر تھی، دنیا کی بنیاد پر نہیں، مفاد کی بنیاد پر نہیں تھی، معاد کی بنیاد پر تھی.
آخرت کی بنیاد پر اللہ کے لیے. دنیا کے دوست دشمن بن جائیں گے، متقین نہیں، متقین دوست وہاں بھی رہیں گے، یہاں بھی تھے وہاں بھی رہیں گے. اور اللہ اعلان کرے گا، کیا اعلان کرے گا؟ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اعلان کرے گا، فرمائے گا یا عبادی لا خوف علیکم الیوم ولا انتم تحزنون، اے میرے بندو آج کے دن تم پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ تم غمگین ہوگے. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین، وہ بندے جو میری آیتوں پر ایمان رکھتے تھے اور میرے فرما بردار تھے. دو چیزیں، الذین آمنوا بآیاتنا، جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے تھے. اللہ کی آیات قرآن کریم میں جو باتیں اللہ نے بیان کی ہیں ان پر ایمان رکھتے تھے، ان میں شک نہیں کرتے تھے، ان کا انکار نہیں کرتے تھے، ایمان ان کے پاس تھا. وَكَانُوا مُسْلِمِينَ، اور مسلمان تھے، نام کے نہیں کام کے مسلمان. ان کی زندگی میں صفت اسلام تھی، ان کی زندگی میں اللہ کی فرما برداری تھی. تو جن کے دل میں ایمان تھا اور ان کی عملی زندگی میں اللہ کے حکموں کی فرما برداری تھی، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا دو چیزوں سے نجات کا، یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون، اے میرے بندو آج تم پہ کوئی خوف نہیں، ڈرنے کی بات نہیں، آگے کیا ہوگا میرا مت ڈرو، اب کچھ برا نہیں ہوگا، جو بھی ہونا تھا وہ دنیا میں ہو گیا، جو بھی ہونا تھا، جو بھی تکلیفیں پریشانیاں آنی تھی گئیں، اب گئی وہ دنیا، اب یہاں لذت ہی لذت ہے، اب ڈرنے کی بات نہیں ہے. وہاں ڈر تھا کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے کہ اللہ ناراض ہو جائے، ڈر تھا وہاں پہ ایسا نہ ہو جائے کہ اللہ ہم سے ناراض ہو، اب اللہ کبھی ناراض ہونے والا نہیں. وہاں ڈر تھا آج دین پر ہیں کہیں کل گمراہ تو نہ ہو جائیں، آج ایمان پر ہیں کہیں کل کفر میں نہ پڑ جائیں، اب گئی دنیا، اب کفر کا، شرک کا اور بے دینی کا کوئی ڈر نہیں ہے. وہاں ڈر تھا شیطان کہیں ہم کو غلط راستے پر نہ لے جائے، جنت والے راستے سے ہٹا نہ دے، اب ڈر نہیں ہے، آ گئے، اب آ گئے، اب دنیا سے نکل کے آخرت میں آ گئے، جو کرنا تھا کر لیا، اب ڈرنے کی بات نہیں ہے، اب شیطان کچھ نہیں کر سکتا، اب تو شیطان اپنی فکر میں ہے، اب وہ تم کو نقصان نہیں پہنچائے گا، کوئی فکر کی بات نہیں، گھبرانے کی بات نہیں. ولا انتم تحزنون، اور تم کو غم بھی نہیں ہوگا، کتنی اچھی دنیا چھوڑ کے آئیے کیا آخرت کچھ بھی نہیں یہاں پہ، نہیں ہوگا ایسا، وہاں زیادہ اچھا تھا نا. آدمی بعض اوقات ایک گھر چھوڑ کے دوسرے گھر میں جاتا، نیا گھر لیتا، اچھا گھر ہے، بعد میں سوچتا وہی اچھا تھا، یہاں سناٹا، نہ کوئی پہچان، نہ جان، نہ کچھ، ہاں یہ پڑوسی بھی اچھے نہیں ملے، چلو واپس جاتے، وہیں اچھا تھا. آدمی کو بعض اوقات اپنے فیصلوں پر انتقال کے بعد افسوس ہوتا ہے، یہاں سے وہاں منتقل ہوئے، وہاں نہیں ہوگا کہ وہی اچھا تھا، یہ اچھا نہیں ہے، ہم سمجھ رہے تھے بہت اچھا ہے لیکن نہیں اچھا، نہیں ہوگا ایسا، غم نہیں ہوگا، دنیا کے کھونے کا ذرہ برابر بھی غم نہیں ہوگا، جو بھی کھویا وہاں پر نہیں. اور یہ بھی غم نہیں ہوگا کہ ہم تو اتنی اچھی چیزیں کیا کر کے آئے، کہاں ہے ہمارا بدلہ، جتنا سوچے تھے اتنا ملا نہیں ہم کو. بعض اوقات آدمی دنیا میں کیا ہوتا ہے، صاحب میں اتنا سب کچھ کام کیا، پروموشن، بس ابھی اتنا کرو آگے دیکھیں گے، دنیا میں ہوتا ہے نا ایسا، آدمی کرتا بہت کچھ ہے، امیدیں بہت باندھ لیتا ہے لیکن اتنی امیدوں کے مطابق ملتا نہیں، غمگین ہو جاتا ہے. آخرت میں ایسا نہیں ہے، اللہ کے پاس ایسا نہیں ہے، اللہ کے پاس تو معاملہ برعکس ہے. اللہ میں تو اتنا سوچا تھا، اتنا دے دیا. لہم فیہا ما یشاؤون ولدینا مزید، اللہ فرماتا وہاں ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے. کیا چاہیے؟ یہ چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، سب جو تیری چاہت ہے سب ملے گا، اور ہمارے پاس اور زیادہ ہے. تیری چاہتیں ہماری عطا سے بڑھ نہیں سکتی ہیں، بندے کی چاہت اللہ رب العالمین کی عطا سے بڑھ نہیں سکتی ہے، اللہ کی عطا ہمیشہ زیادہ ہوگی. تو وہ کون سی دنیا ہے؟ وہ جنت والی ہے، وہ آخرت والی ہے. دنیا میں ایسا نہیں ہے. دنیا میں کیا ہے؟ دنیا میں ایک کے بعد ایک پریشانیاں ایک انسان پر آنے والی. یہ قیامت کا دن ہے،
جب آدمی اتنا خوش ہوگا کہ ہنس دے گا. حشر کے میدان میں ہنسنا کوئی معمولی بات ہے؟ کتنا خوش ہوگا آدمی جو ہنسے گا سوچیے. ایک آدمی ہے, بچہ ہے, سب بولے اس کو فیل ہوا, تو فیل ہوا فیل ہوا فیل ہوا, ایک دم ڈرتے ڈرتے منہ چھوٹا کر کے گیا کلاس میں. ٹیچر بولا, کون بولا تیرے کو فیل ہوا, تیرا نمبر اچھا آیا, تیسرا نمبر آیا تیرا. تو اس کا جو حال ہوگا کہ جتنا غم وہ جمع کے گیا تھا بکٹ میں لے کے کہ اتنا میں فیل ہو گیا, اس کے بعد جب سنے گا کہ فیل نہیں ہوا, اچھے مارکس سے پاس ہوا ہے تو, اور یہ لے تیرا انعام, اس ڈر کے بعد جو اس کو کامیابی کی خبر ملتی ہے تو ہنسنے لگتا ہے, وہ دل خوشی سے اتنا بھر جاتا ہے کہ ہنس دیتا ہے. قیامت کے دن ایسا ہوگا. دنیا میں بہت رویا تو, اللہ کے خوف سے رویا, ہاں دنیا میں پریشانیوں میں رویا, لیکن اب وہ دن گئے ہیں, اب آخرت کا دن ہے, بدلے کا دن ہے. اللہ فرماتا ہے, وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ. سورہ عبس میں اللہ نے فرمایا, وجوہ, کچھ چہرے قیامت کے دن ایسے ہوں گے, کیسے ہوں گے, مسفرہ, روشن ہوں گے, روشن ہوں گے, چہروں پر روشنی ہوگی, رونق ہوگی. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ, ہنس رہے ہوں گے, مستبشرہ, خوش ہوں گے. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں میں اتنی خوشی ہوگی کہ چہروں پر ہنسی آ جائے گی, ہنسیں گے وہ قیامت کے دن, اتنے خوش ہوں گے, کتنا اچھا دیا نا اللہ نے انعام ہم کو, پار کر دیا ہم کو, جہنم سے نجات مل گئی ہم کو, نیکیاں قبول ہو گئی ہماری, گناہوں کو معاف کر دیا اللہ تعالیٰ نے, کیسا اللہ ہمارا ہے. ان ربنا لغفور شکور, یہ دو نام کیوں ایسی بتا دیا اللہ نے؟ جنتی بہت انٹیلیجنٹ ہوں گے, اللہ کی معرفت ان کو ملی ہوگی, وہ کہیں گے ہمارا رب کیسا ہے, ان ربنا لغفور شکور, وہ غفور ہے شکور ہے. ہمارا رب کیسا ہے, غفور ہے اور شکور ہے, یہی دو نام کیوں. لغفور, ہماری جتنی کوتاہیاں گناہ کمزوریاں خرابیاں ہماری تھی سب کو معاف کر دیا اس نے, نہیں معاف کرتا جہنم میں جاتے. لغفور شکور, ہم نے جتنی نیکیاں کی سب کو اللہ نے قبول کر دیا, گناہوں کو معاف کر دیا, غفور ہے, نیکیوں کو قبول کر دیا, شکور ہے. تو اس نے ہماری گناہ معاف کر کے ہماری نیکیاں قبول کر دی, اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھو آج جنت میں آ گئے ہیں. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ, حشر کے میدان میں ہنسنا واقعی ہنسنا ہے, وہاں روئے گا آدمی, اتنا روئے گا کہ آنکھوں سے اتنے آنسو بہیں گے کہ گویا کہ اس میں اگر کشتیاں چلا دی جائیں تو چل جائیں, اتنا روئے گا آدمی. قیامت کے دن رونا, وہ رونا رونا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اور اس دن کا ہنسنا وہی اصل ہنسی ہے, اس دن کی خوشی واقعی خوشی ہے, ورنہ دنیا کی خوشی کی کوئی قیمت نہیں ہے. اگر دیکھا جائے, یہاں آدمی خوش ہے, کھا رہا ہے پی رہا ہے, موٹر گاڑی بنگلہ اور سب کچھ مل گیا اس کو, اس کے پاس اللہ رب العالمین کا دین نہیں ہے, کیا فائدہ ایسی خوشی کا, کیا فائدہ ایسی خوشی کا جس کا خاتمہ غم پر ہو, جو وقتی خوشی ہو اور ابدی غم ہو, کیا فائدہ ایسی خوشی کا. لیکن دنیا میں غمگین تھا اور آخرت میں ہمیشہ کے لیے خوشی اس کو ملی, یہ خوشی خوشی ہے جو باقی رہنے والی ہے. تو معلوم ہوا کہ دنیا میں غم آئیں گے, ایک کے بعد ایک پریشانیاں آئیں گی. اللہ نے فرمایا, لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو دنیا میں مشقتوں ہی میں رکھا ہے, انسان کو پیدا کیا ہے تو دنیا میں ڈالا ہے, تو یہاں ایک کے بعد ایک پریشانیاں, تکلیفیں, مشقتیں, مصیبتیں آنے والی ہیں, اس سے نجات کسی کے لیے ممکن نہیں, نبی کے لیے بھی نہیں ہے. کیوں, انبیاء کے لیے تکلیف نہیں آتی ہے, ان کے لیے غم نہیں ہوتے ہیں, سارا ان کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے, ہم اور آپ اس سے نجات کیسے پا سکتے ہیں بھائی. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا, وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, یہ تو اللہ ہیں, اللہ ہی تو ہیں جو ہنساتا ہے اور رلاتا ہے. اَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, اللہ ہی ہنساتا ہے اور اللہ ہی رلاتا ہے. خوشی کے حالات بھی کس کی طرف سے آتے ہیں؟ اللہ کی طرف سے. غم کے حالات بھی کس کی طرف سے آتے ہیں؟ اللہ کی طرف سے. اس سے آدمی بھاگ نہیں سکتا ہے.
وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ کی طرف سے کوئی ضرر، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی تجھ پر آئے، اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو اس کو ہٹا سکے۔ اللہ ڈالتا ہے، کبھی راحت ڈالتا ہے، کبھی تکلیف ڈالتا ہے۔ زندگی خوشی اور غم میں مسلسل کروٹیں بدلتی رہتی ہے، یہاں تک کہ انسان کو موت آ جاتی ہے۔ مرنے تک نہ خوشی سے بھاگ سکتا ہے نہ غم سے، ایک کے بعد ایک آنے والا ہے۔ بلکہ انبیاء بھی اس سے مستثنا نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کئی واقعات ایسے آئے کہ آپ غمگین ہوئے۔ آپ کے بیٹے ابراہیم کی وفات ہو گئی، بہت محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اولاد سے، نبی کا بیٹا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین، آپ اتنا محبت کرنے والے بچوں سے کہ آپ جب مدینہ میں تشریف لاتے تو مدینہ میں باہر جو میدانوں میں کھیل رہے بچے ہوتے سب دوڑتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کسی کو آپ آگے بٹھاتے اونٹ پہ اپنے، کسی کو پیچھے بٹھاتے، اور آپ کئی لوگوں کو اونٹ پہ بچوں کو لے کے اپنے مدینہ میں داخل ہوتے، اتنا محبت کرنے والے ہیں، اتنی محبت بچوں سے، بڑوں سے، سب سے کرنے والے رحمۃ للعالمین۔ آپ اپنے بچے سے کتنا محبت کریں گے؟ لیکن آپ کے بیٹے ابراہیم کی وفات ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں جو جملے کہے تھے اس کو یاد رکھے۔ آپ نے فرمایا ان العین تدمع، آپ رونے لگے، کہا ان العین تدمع، آنکھیں رو رہی ہیں، ان العین تدمع والقلب يحزن، اور دل غمگین ہے۔ معلوم ہے کہ نبی کا دل بھی کیا ہوتا ہے؟ غمگین۔ انبیاء کے دل پتھر نہیں ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا کہ دنیا کی کوئی بھی چیز پیش آئے کچھ نہیں ہوگا ان کو، ایسا نہیں ہوتا ہے، وہ انسان ہوتے ہیں، خوشی، غم، راحت، تکلیف سے ان پر بھی اثر ہوتا ہے۔ اسے نبی بھی مستثنا نہیں ہے، اس سے نبی بھی بچ نہیں سکتے ہیں۔ کہا کہ آنکھیں بہہ رہی ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، ان العین تدمع والقلب يحزن، اور دل جو ہے، دل سے، دل غمگین ہے۔ اور کہا ولا نقول الا ما يرضى ربنا، لیکن ہم وہی بات کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی ہو، ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی جس سے ہمارا رب ناراض ہو جائے۔ اے اللہ تو نے میرے ساتھ یہ ناانصافی کی، بولتے ہیں نا لوگ، اے اللہ تجھ کو ہمارا ہی گھر ملا تھا کیا، جوان بچہ ہمارا لے لیا تو نے، کیا ہوا تیرا، کیا فائدہ ہوا تیرا، کیا بگڑتا اگر اس کو زندہ رہنے دیتا، کچھ بھی بولتا آدمی۔ جانے والا نہیں آتا ہے، لیکن جو ایمان ہے وہ چلا جاتا ہے۔ جانے والا بھی جاتا ہے، اس کے ساتھ اس کا ایمان بھی جاتا ہے، کیا فائدہ ہو، وہ آیا تو نہیں، اللہ کی شکایت کر کے، اللہ کی شان میں گستاخی کر کے، مردے کو زندہ تو نہیں کر پایا تو، لیکن اپنے دل کو مردہ بنا لیا تو نے، اس کے ساتھ ساتھ تیرا دل بھی مردہ ہو گیا۔ آپ نے کیا فرمایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آنکھیں اشکبار ہیں، دل غمگین ہے، لیکن ہم اپنی زبان سے وہی کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی رہے۔ وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمَ لَمَحْزُونُونَ، کہا کہ اے ابراہیم، تمہاری جدائی سے ہم بہت غمگین ہیں، اے ابراہیم، تمہارے فراق سے، مفارقت سے، تمہاری جدائی سے ہم بہت غمگین ہیں۔ اس حدیث کو امام البخاری، مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ معلوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بیٹے کی وفات پر غمگین ہوئے۔ انسان غمگین نہ ہو ایسا نہیں ہو سکتا ہے، لیکن وہ یہ کر سکتا ہے کہ ان غموں کے، تکلیفوں کے باوجود، ان غموں کے، تکلیفوں کے باوجود وہ جینا سیکھے، وہ زندگی گزارے اور اپنے غموں سے نجات پائے۔ دیکھیے، آپ زخموں سے محفوظ تو نہیں رہ سکتے، ٹھوکر لگے گی، لیکن آپ کو ان ٹھوکروں پر، زخموں پر مرہم رکھنے آنا چاہیے تاکہ آپ پھر سے زندگی گزار سکیں۔ وہ کیا چیزیں ہیں جو دنیا میں انسان کے لیے غموں سے نجات کا ذریعہ ہیں، اور ان غموں میں، غموں کے باوجود خوشحال زندگی گزارنے کے اسباب ہیں، وہ کیا چیز ہے؟ یہ آج کے درس میں ہم کو، آج کے خطاب میں ہم کو دیکھنا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ٹھیک ہے، غم کی بنیاد کیا ہے؟ ایک لفظ میں اگر ہم کہیں غم کیوں آتا،
غم آتا ہے محرومی کی وجہ سے، پھر آدمی غمگین کیوں ہوتا ہے؟ کچھ کھونے کی وجہ سے، مال کھونا، جان کھونا، دوست کھونا، پیسہ کھونا، کھیتی باڑی، گھر، رشتہ دار، عزت، مقام، عہدہ، کچھ نہ کچھ دنیا میں آدمی کھوتا ہے، اس کے کھونے سے غم آتا ہے۔ آدمی کے لیے بنیاد یہ ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ میں دنیا میں کیا کھویا ہوں اور کیا پایا ہوں۔ جب پائے ہوئے پر نگاہ ہو تو کھوئی ہوئی چیز ہلکی لگتی ہے، جب آدمی دونوں کو کمپیئر کرتا ہے۔ تیرے پاس ساز و سامان نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، گھر نہیں ہے، گاڑی موٹر نہیں ہے، تیرے پاس ایمان تو ہے۔ اگر تو ایمان کو دیکھے اور دنیا میں ساز و سامان تیرے پاس نہ ہو، دنیا کی نعمتیں نہ ہوں، کوئی بڑی بات نہیں ہے، وہ آخرت میں بھی مل جائے گا، لیکن تیرے پاس ایمان کا ملنا یہ خوشی کی چیز ہے۔ کہ ایک انسان کو دنیا نہ ملے، مثال کے طور پر آپ سفر سے آ رہے ہیں، آپ کے پاس مٹھائی کا ڈبہ ہے، لیکن آپ کے پاس والیٹ ہے، اس میں پیسے بھی آپ کے ہیں، چور آپ کا مٹھائی کا ڈبہ لے گیا لیکن آپ کا والیٹ چھوڑ دیا، آپ خوش ہوں گے کہ غمگین؟ آپ سوچیں اچھا ہوا بھائی والیٹ بچ گیا، اس میں پیسے رکھے ہوئے تھے، یہ بھی لے جاتا تو بہت ٹینشن ہو جاتا، اس نے یہ لے گیا، کوئی چھوٹی چیز لے گیا۔ اگرچہ محرومی ہے، لیکن محرومی کے ساتھ انسان بچی ہوئی پائی ہوئی چیز کو جب جوڑ کے دیکھتا ہے تو انسان بجائے غم ہونے کے اس کو خوشی ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہم کو دین دیا، ایمان دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپ دیکھیے اللہ نے توحید کی نعمت دی، اس سب کو نہیں دی ہے۔ کتنے لوگ آج شرک میں، کفر میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس دین نہیں ہے، ان کے پاس ایمان نہیں ہے۔ اللہ نے ہم کو دین و ایمان دیا، توحید دی، جو جنت کی چابی ہے۔ تو باقی چیزوں پہ غم کر رہا ہے، تجھ کو پیسے نہیں ملے، تجھ کو موٹر گاڑی نہیں ملی، تجھ کو کھیت اور باغ بغیچے نہیں ملے، گھر نہیں ملا، تجھ کو ایمان ملا، یہ کیا کم ہے جو جنت کی ساری نعمتوں کا ٹکٹ ہیں، اس کی چابی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابشروا وبشر الناس، خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ اور لوگوں کو بھی خوشخبری دو۔ کس چیز کی بھائی؟ مال و دولت کی نہیں۔ آپ نے کہا خوش ہو جاؤ اور لوگوں کو بھی خوشخبری سناؤ، کس چیز کی؟ کہا من قال لا الہ الا اللہ صادقا بها دخل الجنہ، کہا کہ جو بھی آدمی سچے دل سے لا الہ الا اللہ کی گواہی دے دے، وہ یقیناً جنت میں جائے گا۔ لوگوں کو خوشخبری سناؤ اس کی، یہ چیز ہے جو واقعی بڑی نعمت ہے، یہ ملا تم کو ہے اگر تو واقعی خوش ہونے کی چیز ہے۔ دنیا کی چیزیں نہیں، آج ہے کل جائے گی، پیسہ آج ہے کل جلا گیا، چیزیں آج ہیں کل چلی گئیں، لیکن یہ ایمان ہے جو جنت میں بھی ساتھ آئے گا، یہ توحید ہے جس کے ذریعے جنت کا دروازہ اس کے لیے کھولا جائے گا۔ کہا خوش ہو جاؤ اور لوگوں کو بھی خوشخبری سناؤ کہ جو آدمی لا الہ الا اللہ کا سچے دل سے اقرار کرے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ضرور داخل کرے گا۔ امام احمد نے اس کو روایت کیا ہے۔ آپ کے پاس دنیا کی چیزیں نہیں ہیں، آپ کے پاس قرآن ہے، آپ کے پاس قرآن ہے، ایسی کتاب جیسی کوئی کتاب کسی قوم کے پاس نہیں۔ بڑی بڑی پڑھی لکھی قومیں ہیں، ان کے پاس قرآن نہیں ہے، آپ کے پاس قرآن ہے جو 1400 سالوں سے اسی حالت میں آج بھی ہے، باقی ساری دھارمک گرنتھ، ریلیجس بکس سب میں لوگوں نے اپنی طرف سے ملاوٹیں کر دی ہیں۔ آپ کے پاس قرآن ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، جو صحابہ کے ہاتھوں میں تھا، وہی قرآن آپ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ دیا ہے، اور ایسی کتاب ہے کہ اس جیسی کتاب عرب پیش نہیں کر سکتے۔ بڑے بڑے زبان کے ماہرین قرآن جیسی کتاب پیش نہیں کر سکے، ایسی کتاب کہ جو پڑھ کے لوگوں کو سکون ملے، اس جیسا کلام کوئی پیش نہیں کر سکتا ہے۔ چیلنج کیا اللہ نے، سارے جمع ہو جاؤ، انسان، جنات اور جس کو بھی جمع کرنا جمع کرو، اس جیسی ایک پوری کتاب، ایک سورت لے کے آؤ، اس جیسی ایک سورت نہیں ہے، ایسی اعلیٰ کتاب جس میں زندگی کے سارے مسائل کا حل موجود ہے، قیامت تک کے لیے رہنمائی جس کے اندر ہے، اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا اور اس کو نبھایا آج تک اللہ نے۔
آج تک قرآن میں کوئی چینج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایو الناس, اللہ نے اس پہ خوش ہونے کے لیے کہا ہے, کہا یا ایو الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور, اے ایمان والو, اے لوگو, تمہارے پاس ایک ایسی کتاب آ گئی ہے جو تمہارے رب کی طرف سے واعظ و نصیحت ہے, وشفاء لما فی الصدور, اور جو سینوں میں موجود بیماریاں ہیں ان کے لیے شفا ہیں, کفر, شرک, نفاق, حسد, کینہ, کپٹ اور جو شہوات اور شبہات کی بیماریاں ہیں ان سے اس کتاب میں شفا ہیں. وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین, اور یہ ہدایت ہے, رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. اور اللہ نے آگے کیا کہا, اتنا سب قرآن کے بارے میں بتا اور کہا, قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. اے نبی آپ کہیے, یہ آپ کے رب کا فضل ہے, اس کی رحمت ہے, اس کتاب کا ملنا آپ کے رب کے فضل اور رحمت کا نتیجہ ہے. فبذلک فلیفرحوا, ایمان والوں کو چاہیے کہ قرآن کے پانے پر وہ خوش ہو جائیں, ہم کو قرآن دیا اللہ نے, خوش ہو جاؤ. ہوا خیر مما یجمعون, یہ قرآن ان تمام خزانوں سے بہتر ہے جس کے جمع کرنے میں لوگ لگے ہوئے ہیں, پیسے جمع کر رہا, زمینیں خرید رہا, بنگلے بنا رہا, موٹر خرید رہا, یہ کر رہا, اسٹاک اس میں ڈال رہا اپنا, اور بزنس میں انویسٹ کر رہا, جو سب جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں ان سارے خزانوں سے, نعمتوں سے بہتر یہ قرآن ہے. قرآن جیسی کوئی چیز نہیں ہے, اس جیسا کوئی کلام نہیں. ان خیر الحدیث کتاب اللہ, سب سے بہترین بات اللہ کی کتاب ہے. تیرے پاس قرآن ہے اور پرسنل کاپی تیرے گھر میں ہر ایک کے پاس ہے. موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے کسی کے پاس, وہ لاٹھی عصا ہے؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بطور معجزہ عطا کیا, نشانی دی نبوت کی, اور یہ ہر مسلمان کے پاس, اس کے گھر میں, اس کے سینے میں ہے. اللہ نے ایسا معجزہ جو ساری نشانی میں سب سے بڑی نشانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی, تیرے پاس دیے ہیں. قیامت تک کے آنے والے سارے مسلمانوں کے گھروں میں یہ ہے. اتنی بڑی چیز اللہ نے تجھ کو دی ہے اور تو باقی چیزوں کے کھونے پر غم کر رہا ہے اور اس کے پانے کی کوئی خوشی تیرے دل میں نہیں, پاگل کہیں کا, نادان ہے تو. تو نہیں سمجھا ابھی تیرے پاس کیا اور کیا کھویا تو نے, کھویا وہ گھٹیا ہے, پایا وہ بہت اعلیٰ ہے. ہوا خیر مما یجمعون, لوگ جس کو جمع کرنے میں لگے, دیکھ رہا دوسروں کو, دیکھو اللہ نے وہ کافروں کو کتنا بڑا گھر دیا, بلڈنگ بنایا اس نے, دیکھو اس کے پاس کتنا بینک بیلنس ہے, دیکھو کتنا خوبصورت ہے, دیکھو کیسے کپڑے, کیسے جوتے اس کے, کیسا خوبصورت لگ رہا ہو. آپ دوسروں کو دیکھ کے للچا رہا ہے تو. ہوا خیر مما یجمعون, جس کو لوگ جمع کر رہے ہیں اس سے بہتر ہے جو تیرے پاس ہے. اس قرآن, یہ قرآن لوگوں کے پاس نہیں ہے, یہ فلسفہ, وہ فلسفہ, یہ بک, یہ ٹرائے, اور اتنے 21 ایلیمنٹس اور 21 31 خوش رہنے کے ضابطے اور زندگی کے کامیاب بنانے کے فارمولے, ٹرائے کر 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 کے پاگل ہو گئے, نہیں ہے ان کے پاس, تیرے پاس ہے. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تم کو سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن ایک ایسی راہ کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو بالکل سیدھی راہ ہے جنت تک لے جانے والی. ایسی بہترین کتاب تیرے پاس ہے اور تو غم کرتا ہے دیوانہ کہیں کا. تیرے پاس اسلام کی نعمت ہے, ایسا دین جس میں زندگی کے تمام شعبوں سے متعلق رہنمائی موجود ہے, اور تو غم کر رہا ہے میرے پاس یہ نہیں وہ نہیں وہ نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا. کمپلیٹ ریلیجن ہمارے پاس ہے, زندگی کے تمام شعبوں سے متعلق رہنمائی کامل, پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک, بچپن, جوانی, بڑھاپا, شادی شدہ زندگی, مرد, عورت, ماں باپ, بیوی, بچے, رشتہ دار, بھائی, بہن, پڑوسی, دوست, دشمن, بازار, حکومت, مسجد, پیشاب پاخانہ سے لے کے ساری چیزیں زندگی کی, کمائی سے لے کے خرچ تک سب رہنمائی اس میں. الیوم اکملت لکم دینکم, آج تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی, اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی ہے.
وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور آج میں نے اسلام کے تمہارا دین ہونے پر میں راضی ہو گیا، اب میری رضامندی اس میں، اس پہ چلو میں راضی، اللہ نے بتا دیا اللہ کس میں راضی ہے، ایسا دین دے دیا جس پہ چل کے اللہ کو راضی کر سکتا ہے، رب العالمین، احکم الحاکمین، ساری کائنات کا بادشاہ، اس کا قرب حاصل کر سکتا ہوں اس دین کے ذریعے سے۔ ایسا دین پانے کے بعد لوگوں کے پاس دین نہیں ہے، تیرے پاس اسلام جیسا دین ہے اور تو غم کر رہا ہے میرے پاس پہننے کو جوتے نہیں ہیں، ویسے جوتے نہیں ریباک کے جسے دوسروں کے پاس ہیں، نائکی میرے پاس نہیں ہے، میرے پاس فلانا، ہاں میرے پاس فلانی چیز نہیں، تو اس پہ غم کر رہا ہے، اور تیرے کو معلوم نہیں تیرے پاس اتنی بڑی چیز ہے، دین اللہ کا تیرے پاس ہے، تو اس پہ غم کر رہا ہے، نادان ہے، تو نادان ہے، تو نے دین کی قدر نہیں کی۔ وما قدر اللہ حق قدر، تیرے پاس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول ہے، تیرے پاس رسول کا طریقہ ہے، ایسی زندگی تیرے پاس ہے، ایسی شخصیت ہے کہ کوئی پیش نہیں کر سکتا ایسی شخصیت، تیرے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے، ہمارے نبی بول سکتا تو یہ ہمارے پاس یہ شخصیت ہے، ہم ان کے پیچھے چلتے ہیں، ایسی شخصیت کہاں سے لائے گا، ایسی شخصیت جس کی خوشی اور غم کے حالات میں بھی کامل شخصیت، جس نے ہر ایک کا حق ادا کیا، جس نے اتنے کم وقت میں مغلوبیت کو غلبے میں تبدیل کر دیا، جس نے عرب کے پورے میدان کو، صحرا کو، جس میں کفر و شرک، ننگا پن، ظلم اور جبر، اور بچیوں کو دفن کرنے سے لے کے کعبہ کا برہنہ طواف کرنا، زنا کاری سے لے کے اور ہر قسم کی گندگی وہاں پر تھی، وہ ساری گندگی سے پاک کر دیا اور پرایوں کے ساتھ بھی انصاف کیا، جس نے اپنے کامل اسوہ، کامل اسوہ اپنا بتایا، جس نے حکومت سے لے کے، تجارت سے لے کے، اور مسجد سے لے کے، گھر سے لے کے، ہر چیز میں پرفیکٹ لائف تمہارے لیے چھوڑی، تیرے پاس وہ ہیں۔ لوگوں کو گائیڈ نہیں مل رہا دنیا میں، کوئی ایسا مل جائے جو ہم کو بتا دے کہ واقعی زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے، جو جی کے بتا دے، آئیڈیل ہو، بڑبڑ کرنے والے تو بہت ہیں، کر کے دکھانے والے کہاں ہیں، کوئی ایسی شخصیت ہم کو مل جائے جس کو دیکھ کے ہم ویسا اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کریں، کون سی شخصیت ہے؟ تیرے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور تو دنیا کی چیزوں کے کھونے پہ غم کر رہا، اور یہ نہیں اور وہ نہیں، وہ نہیں، پاگل دیوانہ ہے تو، کبھی شکر کیا اللہ کا اس بات پہ؟ اللہ تیرا بہت بہت شکر ہے تو نے اسلام دیا، اللہ تیرا کتنا احسان ہے تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، بہت بڑا احسان ہے، کیسی نعمت دی اللہ تو نے، اللہ تو نے ایمان دیا، توحید دی، اسلام دیا، تو نے قرآن دیا، کبھی شکر مان دے اس پہ اللہ کا، کیوں ہم اس کو نعمت نہیں سمجھ رہے؟ پاگل آدمی، اس سب سے بڑی نعمت تو یہ ہے، یہ دنیا میں ذلت سے بچائے گی، اور آخرت میں، آخرت میں بھی جہنم اور عذاب سے بچانے والی چیز ہے یہ۔ غیر مسلموں سے پوچھیے جو کئی ریگستان پار کر کے، کئی دھکے کھا کے ذلت میں سے نکل کے پھر ان کو اسلام ملتا ہے، تب ان کو سمجھ میں آتا ہے یہ تو تلاش میں تھا میں، اسی کی تو تلاش میں تھا میں، میں اس کی تلاش میں تھا، یہ آج ملا، جان دے دوں گا لیکن یہ نہیں چھوڑوں گا۔ وہ مسلمانوں کا ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں اللہ کے بندے، تیرے کو نہیں معلوم تیرے پاس کیا تھا پیدائش سے، یہ بہت بڑا دین ہے، یہ بہت پیارے رسول ہیں، یہ بہت عظیم و شان کتاب ہیں، یہ پڑھو تو دل کی دھڑکنیں اس میں محسوس ہوتی ہیں کہ میرے دل کے سوالات کے جوابات اس میں ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو آپ کی زندگی تو لگتا ہے واقعی کیسی پیاری شخصیت تھی، کاش کہ دیکھنا ایک بار نصیب ہو جاتا ہے، ایسی بڑی شخصیت پا کے تو سوچ رہا ہے دنیا میں تیرے پاس نہیں ہے کچھ بھی، پاگل ہے تو، اس سے بڑھ کے اور کیا چاہیے تیرے کو، اس سے بڑھ کے کیا چاہیے؟ لیکن عجیب بات ہے کہ مسلمان واقعی قدر نہیں کر پاتا ہے جیسی کرنا چاہیے، کیوں؟ فری میں جو مل جاتا ہے، بغیر کوشش کے جو مل جاتا ہے، اس کی قدر نہیں ہوتی ہے، آسانی سے جو مل جاتا ہے اس کی قدر انسان کی زندگی میں نہیں ہوتی، جب مشقت کر کے، محنت، مزدوری سے، بچے کو بولتا نا ایسے نہیں کمایا، پسینے کی کمائی ہے، جب پسینہ اس میں گلاتا ہے اپنا، تب جا کے سمجھ میں آتا پیسے کی قیمت کیا ہے، دین کے بارے میں نہیں سمجھ میں آتا ہے، ایسے ہی مل گیا نا، باپ مسلمان، میں بھی مسلمان، باپ بھی کلمہ پڑھتا تھا، میں بھی کلمہ پڑھتا ہوں، لیکن جو لوگ کفر سے ایمان کی طرف آتے ہیں، کئی ٹھوکرے کھا کے، در در بھٹک کے جب اسلام پہ آتے ہیں،
ان سے جا کے پوچھیے آپ کو کتنی قدر اسلام کی ان کے دلوں میں ہے، ان کو معلوم ہے واقعی اسلام کیا ہے۔ تو غم ہم دنیا کی چیزوں پہ کر رہے ہیں، جب ان نعمتوں کو آدمی دیکھتا ہے تب سمجھ میں آتا ہے کہ واقعی کتنی بڑی نعمت آلریڈی ہمارے پاس ہیں، اب کچھ کھویا کوئی مسئلہ نہیں۔ ایک آدمی ایکسیڈنٹ ہو جائے اور اس کا جوتا پاؤں سے نکل جائے اور پاؤں کٹنے سے بچ جائے، خوش ہوگا کہ غم ہوگا اس کو؟ بھائی جوتا رہ گیا لیکن پاؤں فریکچر ہونے سے کٹنے سے بچا، مشین میں ایلیویٹر میں پاؤں پھنستے بچا، جوتا پھنس گیا پھٹ گیا جوتا لیکن پاؤں رہ گیا، وہ آدمی خوش ہوگا کہ غمگین ہوگا؟ سوچیے، کیونکہ اس کے نزدیک پاؤں کا پانا جوتے کے کھونے سے بہتر ہے، وہ پاؤں بچ گیا اس سے خوش ہو گیا۔ تو آدمی یہ سوچے کہ اس نے کیا پایا ہے، جب پائے پر دھیان ہوگا تو کھویا ہوا چھوٹا دکھائی دے گا۔ دنیا کی چیزیں کوئی قیمت نہیں اس کی، یہ مسلمان سے بھی کھو جاتی ہیں، کافر سے بھی کھو جاتی ہیں، کون محروم نہیں ہے دنیا میں، کون محروم نہیں ہے، ہر ایک کچھ نہ کچھ کھوتا ہے، لیکن تو نے کیا پایا یہ بھی تو دیکھ۔ تو کھونے کے لیے یہ پانے کا احساس تیرے لیے کیا بن جائے گا؟ مرہم۔ اس کے لیے کیا ہوگا؟ دل پر لگائے گا جب مرہم، ارے جانے دے کوئی بات نہیں، اللہ نے دین دیا نا دنیا میں تو آخرت میں ملے گا انشاءاللہ، وہ مرہم بن جائے گا اس کے دل کے لیے۔ ایک لمبا واقعہ ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا، اور آپ نے کئی بار سنا ہوگا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، فرأیت اثر الحصیر فی جنبہ فبکیت، کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جب گیا تو آپ بوریے پر لیٹے ہوئے تھے اور اٹھ کے بیٹھ گیا، قمیص نہیں تھی آپ کو، آپ اسی طرح لیٹے ہوئے تھے، تو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو پر، پہلو پر بوریے کے نشانات دیکھے، اتنا سخت بوریاں کہ ہمارا نبی اس پہ سویا ہوا اٹھ کے بیٹھ گئے، گھر میں آئے حضرت عمر تو اٹھ کے بیٹھ گئے بات کرنے کے لیے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے بازو پر، آپ کے پہلو پر بوریے کے نشانات دیکھے، فبکیت، مجھے رونا آ گیا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بڑی شخصیت، اتنی عظیم الشان شخصیت، اور گھر میں آپ بوریے پر سوتے ہیں؟ ہم سے کون سوتا ہے بوریے پر؟ اس کا بستر کئی گنا دنیوی اعتبار سے بہتر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر سے، دنیوی اعتبار سے، ورنہ واقعی اس کی شان بہت زیادہ ہے، گدوں میں اور مزے میں ایک دم ہاں آرام سے پلنگوں پر سو رہے ہیں، سریر پر سو رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ حضرت عمر کو رونا آ گیا، کہتے فبکی تو، میں رو دیا۔ فقال ما یبکیک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کیوں روتے ہو، کیا بات ہے، رونے کی کیا بات ہے، کیوں رو رہے ہو؟ فقلت یا رسول اللہ ان کسرا و قیصر فی ما ہما فی، اے اللہ کے رسول، قیصر اور کسرا، روم اور فارس کے بادشاہ نعمتوں میں جی رہے ہیں، باغوں میں نہروں میں جی رہے ہیں، و انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، کہاں وہ اور کہاں آپ؟ کفار، فاسق، فاجر، دنیا کے بادشاہ نعمتوں میں جی رہے ہیں، آپ تو اللہ کے رسول ہوں، رب العالمین کے رسول ہوں آپ، آپ اللہ والے ہوں، اللہ کے رسول ہوں آپ، و انت رسول اللہ، اور آپ کا یہ حال، آپ بوریے پر سو رہے، گھر میں کچھ بھی نہیں آپ کے، مال و متاع کچھ بھی نہیں، بڑا فرنیچر ایک دم ہاں کوئی شاہی ٹھاٹ، بادشاہوں سے بڑھ کے آپ کا مقام ہے، جوتیوں میں سارے بادشاہ دنیا کے آپ کے۔ کہ وہ انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ کا یہ حال ہے، مجھے رونا آ گیا اس پہ۔ حضرت عمر کا رونا عجیب ہے نا، ایک عام آدمی رو دے کوئی بڑی بات نہیں، اتنی آدمی کا دل نرم، حضرت عمر کیسے، جس کو شیطان دیکھ کے بھاگتا ہے ڈر کے رستہ بدل دیتا، بھائی اس کے رستے پہ نہیں جانا اپنے کو، ایسا مضبوط انسان، کیا دیکھا ہوگا گھر کے حال کو، کتنا رونا آیا ہوگا ان کو، رو دیا ہے تمہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اما ترضى ان تكون لهم الدنيا ولنا الاخره، کیا کہ تم اس بات پہ راضی نہیں ہوتے کہ ان کو دنیا میں مل جائے ہم کو آخرت میں ملے؟ معلوم ہوا کہ ہمارے پاس آخرت ہے، ان کے پاس آخرت نہیں ہے، وہ دنیا ہی کے لیے جی رہے ہیں، ان کو دنیا میں دے دیتا ہے اللہ تعالیٰ، ہم کو نہیں مل رہا۔ ایمان والے، حضرت عمر کا جملہ تو یہی ہے نا، اللہ کے رسول، آپ اتنے بڑے اللہ والے ہوں کہ بھی آپ کو اللہ نہیں دے رہا، آپ کے پاس عزت تکلیفیں، آپ کے پاس محرومی، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں، اور ان کے پاس اتنا سب کچھ، آپ کے پاس ہونا چاہیے تھا، آپ نے نہیں کہا کہ ہاں ہونا چاہیے تھا، نہیں،
کہا اے ابن خطاب، کیا تم اس پر راضی نہیں ہو کہ ان کے لیے دنیا میں ہو اور ہمارے لیے آخرت میں ہو جائے؟ معلوم ہوا کہ ایک انسان جب آخرت کے وعدے کو سامنے رکھتا ہے تو دنیا کا کھونا ہلکا ہو جاتا ہے۔ دنیا کا کھونا جب آخرت کے پانے کے ساتھ جوڑ کر آدمی دیکھتا ہے تو اس کے لیے دنیا کا کھونا ہلکا ہو جاتا ہے۔ تو پہلا قاعدہ خوش رہنے کا یہ ہے، غم سے نجات کا یہ ہے، غم کے باوجود خوش رہنے کا یہ ہے کہ ایک انسان جب دنیا میں کچھ کھوئے تو وہ اپنی امید آخرت سے باندھ دے کہ کوئی بات نہیں، دنیا میں اگر نہیں ملا، محروم رہے، کھو دیا، کوئی بات نہیں، لیکن اللہ رب العالمین آخرت میں اس سے بہتر دے گا۔ اللہ تعالیٰ اگر ہم نے صبر کیا، دین پر جمے رہے، اللہ کی ناراضگی والا کام نہیں کیا، اللہ تعالیٰ آخرت میں دے گا۔ وہ دنیا کے بادشاہوں کو دیکھے، دنیا کے مالداروں کو دیکھے جو کفر و شرک میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو دیکھنے کے بعد اگر کہیں دل میں شیطان یہ ڈالیں، کیا فائدہ دینداروں کی طرح، دیکھ ان کو اور تو بڑا دیندار بنا پھرتا ہے، متقی تقوا والا، کیا دیا اللہ تجھ کو؟ تو آدمی اس وقت میں یہ نہ سوچے، ہاں نا میں دیندار رہ کے بھی اللہ میری مدد نہیں کر رہا، کیا فائدہ، چلو جانے تو ویسے ہی بن جاتے جیسے گناہگار کفر و شرک والے ہوتے ہیں۔ نہیں، آدمی اس وقت اپنے دل میں کہے کوئی بات نہیں، دنیا میں نہیں بھی دیا نا اللہ، ناراض نہیں ہوں گے ہم اللہ سے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں، ہمارے لیے نہیں ہے ٹھیک ہے، دنیا میں نہیں تو کوئی بات نہیں، ہمارے لیے آخرت میں ہے۔ تو آدمی یہ کہے کہ دنیا میں نہیں بھی دیا نا اللہ، ہم ناراض نہیں رہیں گے اللہ سے، ہم آخرت میں اللہ سے لیں گے، ان کے لیے دنیا ہے، ہمارے لیے آخرت ہے۔ تو یہ پہلی چیز ہے جو یاد رکھنا چاہیے، آخرت کے وعدے پر نگاہ، دنیا کی محرومی کے وقت آخرت سے اپنے دل کو جوڑنا اور تسلی دینا، یہ غم سے نجات کا ایک ذریعہ ہے۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم میں ہے۔ نمبر دو، دل کی بڑا آس مخلوق کے سامنے نکال کے کچھ ملتا، ایسا آدمی جو بار بار روتا لوگوں کے سامنے، لوگ کیا کرتے، بھائی آ گیا روتی صورت، السلام علیکم، وعلیکم السلام، جا رہا ذرا کام ہے، میٹنگ میں جانا ہے مجھ کو، ایک بار آپ کا دکھڑا سنے گا آدمی، دو بار سنے گا، تین بار سنے گا، بار بار آپ کا دکھڑا سننے کے لیے لوگوں کے پاس بھی تو بریف کیس ہیں، اس میں بھی تو بھرے ہوئے ان کے ٹینشن ہیں، تو لوگ آپ سے نہیں سنیں گے، آپ کی بات سننے والا، جب بھی آپ رو آپ کی بات سننے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین۔ دوسرا ذریعہ پریشانی اور غم کے حالات میں اپنے غم کی تسکین کے لیے ہے اللہ کے آگے رونا، اللہ سے دعا کرنا۔ انبیاء اپنے پریشانیوں کی شکایت اللہ سے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب کا ذکر کیا قرآن میں، جب ان کے بیٹے اور سب سے پیارا بیٹا، سب سے خوبصورت، سب سے فرما بردار، سب سے نیک، سب سے اچھا بچہ ہے، بچہ ویسے بھی ماں باپ کا پیارا ہوتا ہے، کتنا ہی بگڑا ہوا کیوں نہ ہو، ہاں شراب پیتا، جوا کھیلتا، ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا، پھر بھی فون آ جائے آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کیا ہوتا آدمی کو، ہاں میرا بیٹا، میرا بیٹا، دوڑا دوڑا جائے گا، روئے گا، پریشان رستے سے، اللہ اس کو محفوظ رکھے، اللہ کچھ برا نہ ہو، کرتا نا آدمی، بگڑی ہوئی اولاد کا حصہ، اور نیک اولاد ہو تو، بچہ کھو گیا، کہاں گیا معلوم ہی نہیں، بچہ کون اٹھا کے لے گیا، اور یہ بتا رہے بھیڑیا اٹھا لے گیا، معلوم نہیں کیا ہوا، رو رو کے کتنا حال برا ہوا ہوگا۔ لیکن یعقوب علیہ السلام نے کیا کہا، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنی پریشانی اور اپنی حزن، حزن غم، میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی شکایت اللہ ہی سے کروں گا۔ کس سے کروں گا؟ میں اپنا دکھڑا کس کے سامنے سناؤں گا؟ اللہ رب العالمین کے سامنے۔ کیوں؟ وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کیونکہ میں اللہ کے بارے میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اللہ غیبی مدد کر سکتا ہے، دکھ رہا نہیں، سب طرف سے گھرا ہوا ہوں، یہاں سے بھی موجیں ہیں، یہاں سے بھی موجیں ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ڈوب جاؤں گا اور سب کھو گیا، لیکن اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ ساری محرومی کے بعد بھی دے، اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ زمین سے جب نہ مل سکے تو آسمان سے دے، نہیں دے سکتا، دے سکتا ہے اللہ تعالیٰ۔ دنیا میں اگر دکھائی دیتا کہ سب ختم، کچھ بھی نہیں ہوتا، اب اللہ تعالیٰ پھر بھی کرتا ہے، کیوں؟
اللہ کی قدرت ہے۔ تو مومن کے دل میں بات ہونا چاہیے کہ میں اللہ کے سامنے اپنے غم کو بیان کروں، اور اللہ رب العالمین کے سامنے غم کو بیان کرنا اس لیے بھی بہتر ہے کہ آپ بعض اوقات غم سے اتنے مغلوب ہو جاتے ہوں، ہم اتنے مغلوب ہو جاتے ہیں بولنے نہیں آتا اپنے کو، اتنے زیادہ ہاں ڈکشنری کے الفاظ اور جملے کی بندش اور وہ ساری چیزیں کسی کو بتا سکتے آپ صحیح ڈھنگ سے؟ کبھی کبھی تو غم کی کیفیت ایسی انسان پر آتی ہے کہ اس کو بولنے کو بھی دل نہیں کرتا ہے کہ نہیں، اندر ہی اندر غم رہتا ہے۔ ایسا کون ہے دنیا میں جو اس کو بھی جانے ہیں کہ آدمی چپ بیٹھ گئے ہاتھ اٹھا کے اور بولنے بھی نہیں آ رہا اس کو، بولنے بھی نہیں آ رہا اس کو، اس وقت میں بھی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے۔ اس سے بڑھ کے، اس سے بہتر کسی کے سامنے آدمی اپنے دل کی حالت بیان نہیں کر سکتا ہے۔ دعا نہ صرف مسائل کا حل ہے، دعا کے نتیجے میں نہ صرف مسائل حل ہوتے ہیں بلکہ دعا فوری طور پر قلب کے لیے مرہم ہے۔ دعا کر کے ہلکا لگتا ہے، کسی کے سامنے بیان کیا میں اپنے دل کی بات، اور ایسے کے سامنے جو بڑا رحم کرنے والا ہے، جو بندے گناہگار کی بھی سنتا ہے اور جو مسئلے کو حل کر سکتا ہے، اس کے سامنے بیان کرنے میں فائدہ ہے، اس کے سامنے بیان کرنے میں فائدہ ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضرت یعقوب کے بارے میں کہا، انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ، میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کا شکوہ اللہ کے سامنے کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما اصاب احد قط ہم ولا حزن، جب بھی کسی بندے کو کوئی فکر یا غم پیش آئے کیا کرنا چاہیے، فقال، وہ یہ دعا پڑھے، کیا دعا ہے، اللہم انی عبدک ابن عبدک وابن عبدک وابن امتک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں۔ غم میں بھی کیا بھاگنا اللہ سے ہے، غم میں تو اللہ کی طرف بھاگنا ہے، پریشانی میں اللہ سے نہیں بھاگا جاتا ہے، اللہ کی طرف دوڑا جاتا ہے، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، کیسے بھی حالات تو ڈالا، بندہ میں تیرا ہی ہوں، بغاوت نہیں کروں گا تجھ سے، میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیری بندی کا بیٹا ہوں، میں بھی بندہ، میرا باپ بھی بندہ، میری ماں بھی تیری بندی، ہم لوگ خاندانی بندے ہیں، ہم تیری بندگی سے فرار نہیں، چاہے برے حالات آئیں۔ ناصیتی بیدک، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، یعنی میری زندگی کا کنٹرول کس کے ہاتھ میں ہے، تیرے ہاتھ میں ہے۔ ناصیتی بیدک، جیسے جانور کا کان پکڑ کے، پیشانی پکڑ کے لے جاتے ہیں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے۔ ناصیتی بیدک، ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک، میری زندگی میں تیرا فیصلہ نافذ ہوتا ہے، میری زندگی میں تیرا فیصلہ نافذ ہوتا ہے، اور تیرا ہر فیصلہ عدل و انصاف والا ہوتا ہے، ظلم والا نہیں ہوتا ہے۔ اسألک بکل اسم ہو الگ، اے اللہ میں دعا کرتا ہوں تجھ سے تیرے ہر نام کے وسیلے سے، تیرے ہر اس نام کے وسیلے سے، سمئی تبھی نفسک، جو تو نے اپنے لیے اختیار کیا ہے، او علمتہ احدا من خلقک، یا تو نے اپنے بندوں میں سے، نبیوں میں سے کسی نبی کو، بندوں میں سے کسی بندے کو سکھایا ہے، او انزلتہ فی کتابک، یا تو نے اپنی کسی کتاب میں اس کو نازل کیا ہے، ان سارے ناموں کے وسیلے سے میں تجھ سے دعا کرتا ہوں، او استأثرتہ فی علم الغیب عندک، یا تو نے اپنے علم غیب میں اس نام کو چھپا رکھا ہو، میں ان تمام ناموں کے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتا ہوں، ان تجعل القرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلاء حزنی و ذہاب ہمی، کہ اللہ اس قرآن کو تو میرے دل کی بہار بنا دے، میرے دل کے لیے کیا بنا دے، بہار، جیسے موسم بہار کا ہوتا ہے، اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، میرے سینے کا نور بنا دے، میرے غم کو مٹانے والا بنا دے، میری فکروں کو ہٹانے والا بنا دے۔ کس کو بنا دے، اس قرآن کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب بھی کوئی بندہ کسی پریشانی میں یہ دعا کرتا ہے، الا اذهب الله همه وحزنه وابدله مكانه فرجا، جب یہ دعا پڑھتا ہے بندہ، تو اللہ تعالیٰ اس کی فکر اور اس کے غم کو مٹا دیتا ہے، ہٹا دیتا ہے، اور اس کے بدلے اس تکلیف کو ہٹا کے اس کے لیے کشادگی پیدا کر دیتا ہے۔ قال فقیل یا رسول اللہ الا نتعلمها،
صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کیا اس کو ہم سیکھ لیں، اس دعا کو ہم سیکھ لیں؟ قال بلا ينبغي لمن سمعها ان يتعلمها، آپ نے کہا ہاں جو بھی بندہ اس دعا کو سنے اس کو چاہیے کہ اس کو سیکھ لے، یاد کر لے۔ اس حدیث کو امام احمد، طبرانی، ابو یعلیٰ، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا ہے اور یہ حدیث صحیح ہے۔ معلوم ہے کہ غم کے لیے دعا ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور دعا ہے، ابو انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اس طرح سے دعا کرتے تھے، کیا؟ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا، اے اللہ اسی جو چیز تو آسان کر دے وہی آسان ہے، جس چیز کو تو خوشی بنا دے وہی خوشی ہو سکتی۔ سہل جو ہے خوشی اور آسانی دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اے اللہ تو جسے آسان کرے وہی آسان ہے، جس پریشانی کو، مصیبت کو، غم کو تو ہلکا کرے، تو کرے تو ہی ہو سکتا ہے ورنہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت، اور اے اللہ وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت، اے اللہ تو جب چاہتا ہے غم کو خوشی بنا دیتا ہے، تو جب چاہتا ہے غم کو ہلکا کر دیتا ہے، تو چاہے تو ہو سکتا ہے نہیں تو نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ جب اللہ ہی غم کو خوشی میں تبدیل کر سکتا ہے جب چاہیں، تو کس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے؟ اللہ کی طرف۔ اس حدیث کو امام ابن حبان نے روایت کیا ہے۔ تو نمبر دو، دوسری چیز ہم نے کیا دیکھی؟ کہ آدمی غموں میں، غم کی حالت میں دعا کی طرف متوجہ ہو، دعا کی طرف متوجہ ہو۔ نمبر تین نماز کی طرف متوجہ ہونا، کیونکہ نماز دعا بھی ہے اور نماز اللہ کی مدد کا ذریعہ بھی ہے۔ اللہ رب العالمین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی پریشانی پیش آتی تو آپ نماز پڑھنے لگ جاتے ہیں، نماز نوافل کا اہتمام کرتے ہیں۔ ایک روایت میں کہ کان اذا حزنہ امر صلی، جب آپ کو کوئی غم کی حالت پیش آتی تو آپ کیا کرتے؟ نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو فکر اور غم کے حالات میں آدمی کو چاہیے کہ نماز کا اہتمام کرے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نماز سے مدد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے اللہ کی مدد چاہو، اللہ تعالیٰ یقیناً صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر کب کرتا آدمی؟ تکلیف کے حالات میں، لیکن تکلیف کے حالات میں صبر کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کرنا چاہیے، وہ کیا ہے؟ نماز کا اہتمام۔ فرائض کے ساتھ ساتھ آدمی دو رکعت نماز ادا کرے، اللہ سے مانگے اللہ میرے مسئلے کو حل کر، پریشانیاں جب بھی آئیں نماز کی طرف متوجہ ہو۔ تو نماز کے ذریعے سے اللہ کیا کرتا ہے؟ مدد کرتا ہے، اور جب اللہ مدد کرے تو سارے فکر و غم اللہ دور کر سکتا ہے۔ تو یہ تیسری چیز ہے کہ غم کے حالات میں آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت، خاص کر کے نماز کی طرف متوجہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین بہت ستاتے تھے، پیٹ پہ اجڑی ڈالنا، سر پہ مٹی ڈالنا، آپ کے خلاف کتنی ساری باتیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا اپنے نبی سے؟ آپ دیکھیے سورہ الحجر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں معلوم ہے یہ لوگ آپ کے بارے میں جو کچھ کہتے ہیں اس سے آپ کے سینے میں کتنی تنگی پیدا ہوتی ہے، ہم کو معلوم ہے۔ آپ کو دل میں، آدمی کو جب پریشان ہوتا ہے، آدمی اس کے خلاف بہت کچھ ہوتا ہے تو دل میں کیا پیدا ہو جاتی ہے؟ گھٹن، دل تنگ ہو جاتا ہے، دنیا تنگ محسوس ہونے لگتی ہے، سفوکیٹ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں معلوم ہے، ہم جانتے ہیں ان لوگوں کی باتوں سے آپ کا دل کتنا تنگ ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے دل میں کتنی تکلیف ہوتی ہے، آپ کو دکھ ہوتا ہے آپ کو۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، تو اے نبی اپنے رب کی پاکی بیان کیجئے اس کی حمد کے ساتھ، اللہ کی پاکی بیان کیجئے اس کی حمد کے ساتھ، اس کا ذکر کیجئے۔ معلوم ہوا کہ پریشانی میں اللہ کا ذکر کرنا بھی غم کو ہلکا کرتا ہے، کیوں؟ اللہ نے فرمایا الا بذکر اللہ ت
تطمئن القلوب، خبردار اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ آدمی ذکر کرے، الذین اذا اصابت مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، جب بھی ان پر کوئی مصیبت آتی ہے اللہ کے نیک بندوں پر تو کیا کہتے ہیں، ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہم کو پلٹ کے جانا ہے۔ ذکر کرنا غموں کو ہلکا کرتا ہے، اور اللہ نے کہا فسبح بحمد ربک وکم من الساجدین، اور آپ سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے۔ سجدہ کیجیے اللہ سے، اللہ کی عبادت کیجیے، سجدہ کیجیے کا مطلب نماز پڑھیے، اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا کے اپنی بندگی کا اظہار کرے، اللہ تیرا بندہ ہوں میں، تو میری مدد نہیں کرے گا تو کون مدد کرے گا، میں تیرا بندہ ہوں، کسی اور کے پاس جا بھی نہیں سکتا میں، نہ قبروں پہ جا سکتا ہے، نہ بتوں سے مانگ سکتا میں، کسی سے نہیں مانگ سکتا، اللہ تو نہیں دے گا تو کون دے گا، اللہ ہم تیرے آگے جھکے ہوئے ہیں۔ آدمی سجدے میں دعا کرے، اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد فاکثر الدعاء، بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب سجدے میں ہوتا ہے، خوب دعا کرو، وکن من الساجدین، سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے۔ آپ کو یہ لوگ جو کچھ آپ کے خلاف بولتے ہیں آپ کا دل تنگ ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے، عبادت کرو، آپ کا غم اس سے کیا ہوگا، ہلکا ہوگا۔ معلوم ہے کہ ایسے جب حالات آتے ہیں اس میں آدمی کو کیا کرنا چاہیے، غم کے وقت میں نماز کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ نمبر پانچ، تقدیر پر ایمان۔ بہت سارے نقصانات انسان کے ہوتے ہیں، موبائل کھو گیا، ہاں ٹوائلٹ میں بیٹھا تھا، گیا تو اندر ہی چلا گیا، اندر غم، کیوں بیٹھا میں، پاجامہ ایسا کیوں کیا میں نے، جیب میں کیوں رکھا، باہر کیوں نہیں رکھا، بچا سو باتیں ہیں، کاؤنٹر پر ہی کوئی چیز چھوڑ دیا تو جو چھوڑ دیا تو رہ گئی وہاں پہ، واپس جا کے دیکھ رہا ہے وہاں نہیں ہے، گیا تو گیا، کیوں چھوڑا، کیوں چھوڑا، کیوں چھوڑا، پچھتاتا رہتا ہے آدمی۔ یہ پچھتانا کوئی بھی چیز کو واپس لاتا نہیں، لیکن اس کے دل کا سکون بھی خراب کر دیتا ہے۔ تو غموں کا ایک علاج یہ بھی ہے کہ آدمی یہ مانے تقدیر میں نہیں تھا آپ نے، بھائی جانا تھا گیا، نہیں ملنے والا تھا اپنے کو، جب یہ کرے گا تو بہت سارے غم ہلکے ہوتے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے نہیں چاہا کہ مجھ کو ملے، بس کیا اللہ کے خلاف تو لے سکتا، کہ اللہ تعالیٰ نہیں دینا چاہ رہا پھر بھی لوں گا، ایسا ہو سکتا نہیں، تو راضی رہے اللہ سے، نہیں ملنا تھا اپنے کو نہیں ملا، ایسا سمجھ کے آیا ہی نہیں تھا تو گیا بھی نہیں، آ کے گئے وہ بہت تکلیف ہوتی۔ کہ ایک آدمی کے پاس مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس کچھ بھی نہیں، بیٹھا ہوا ہے چپ چاپ، کوئی آدمی آئے ایک لاکھ دے اس کو لیا، اور دوسرا چور آ کے ہاتھ میں سے چھین کے بھاگ گیا، تو اب غم ہوتا، تھوڑی دیر پہلے بیٹھا ہوا تھا، نہ خوشی نہ غم، چپ بیٹھا تھا اپنا، اچھا خوش خوش تھا، لیکن ایک نے آ کے ایک لاکھ دیا اور پیچھے سے دوسرا آ کے بھاگ کے اس کے ہاتھ میں سے لے کے بھاگا، تو اب کیا ہوتا اس کو، غم۔ فرق کیا ہوا، تو جیسا 15 منٹ پہلے بیٹھا ہوا تھا ابھی وہ ایسا بیٹھنا چپ چاپ، لیکن جب آ کے جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، غم، تو ایسا سوچ کے آیا ہی نہیں، ایسا کیسا سوچنے کا، پھر ہو جا غمگین، تیری مرضی، آدمی ایسا سوچے نہیں ملنا تھا مجھ کو، ایسا سمجھ کے نہیں تھا میرے پاس، گیا، آیا ہی نہیں تو گیا بھی نہیں۔ تو آدمی جب پا کے کھوتا ہے دکھ ہوتا ہے، تو اس وقت میں آدمی یہ سوچے اللہ کی چیز تھی اللہ نے لی، اللہ کی چیز تھی۔ آپ کا بچہ بھی اگر آپ کے پاس آئے، آپ کوئی مٹھائی کا ٹکڑا کھا رہے تھے، آپ کا بچہ آپ سے بولا ابو میرے کو چاہیے، آپ کیا کرتے، چاہیے بیٹا کھا، مارتے اس کو، خود کا کھایا اور مجھ کو مانگ رہا ہے، ہاں آئس کریم ہے، کچھ بھی بچہ ہے، آپ کی محبت ہے اس سے، آپ کو اپنے بچے سے محبت ہے، جس سے محبت ہوتی ہے وہ آپ کی چیز بھی مانگے آپ اس کو دیتے ہو، آپ اپنی اولاد کو اپنی چیز دے دیتے، آپ کی چیز میں سے اللہ اگر لے لے آپ ناراض، اللہ نے دیا آپ کو اور اللہ نے کہا میں لے رہا ہوں واپس، اللہ تیرا یہ لے، یہ مینٹیلٹی مومن کی ہونا چاہیے، اگر اللہ ہے تیری فلاں چیز مجھ کو چاہیے، اللہ چاہیے لے، تو دیا اللہ، تو تیری چیز خوش خوش دے گا، کیوں اللہ مانگ رہا ہے اس سے وہ چیز، ایسا اگر سوچے کہ میرے بندے تیری ایک چیز مجھ کو چاہیے میں لے رہا ہوں، کوئی مسئلہ تو نہیں، اللہ کیا مسئلہ ہو سکتا، تیرا ہے تو ہی تو دیا ہی، اور میری سعادت ہے تو مجھ سے یہ چیز لے لیں اور اس پر مجھ کو بدلہ بھی دیں، یہ تو میری خوشی کی بات ہے کہ تو کسی کا نہیں مجھ سے لے رہا ہے، اللہ لے،
اگر یہ ذہن انسان کا ہو تو کھونے پہ بھی خوش ہوگا. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ، کبھی سوچیں کیا مینٹیلٹی اس میں، انا للہ و انا، کیسے چپل گئی آدمی کی ڈھونڈ رہا ڈھونڈ رہا، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو ڈھونڈتا کون لے کے گیا کیا معلوم، چڑ رہا بھی ہے اور دعا بھی پڑھ رہا. اس کے ذہن میں بات ہونا چاہیے انا للہ، میں اللہ ہی کا ہوں، سر سے پاؤں تک میں اللہ کا ہوں، میری کوئی چیز اللہ لے لے، انا الیہ راجعون، اللہ کی بس پلٹ کے جانا، میرے اللہ کچھ بھی لے میں خوش ہوں. اس لیے آپ دیکھیے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بچے کی وفات ہوئی، شوہر کے سامنے بات کیسی رکھی، کیا کہا، ذرا بتائیے اگر کوئی امانت ہمارے پاس رکھے اور پھر ایک وقت کے بعد ہم سے وہ امانت واپس اپنی مانگے کیا کرنا چاہیے؟ کہا واپس دینا چاہیے. بیوی بھی دیندار، شوہر بھی دیندار، کیا کہا، ہاں امانت کسی نے رکھا تو واپس دینا چاہیے. کہا کہ تمہارے بیٹے کی وفات ہو گئی، اللہ نے لے لیا اس کو، بیٹے کی موت ہوئی ہے، ماں باپ سے کیسا کہہ رہی، دیکھیے کیسی عورتیں تھیں وہ بھی، کیسی عورتیں تھیں وہ، یہاں تو ماتم کر کے پورے کفر اور ایمان سب ایک کر دیتے ہیں. اللہ تو نے اچھا نہیں کیا، اللہ کے یہاں اندھیرا ہے، اللہ ظلم ہے تیرے پاس، کیا ملا اللہ تیرے کو کر کے، ہمارا گھر اجاڑ دیا تو نے. اللہ نے تیرا گھر نہیں اجاڑا، تو نے اپنا ایمان اجاڑا. کہا کہ دیکھو اگر کوئی ہمارے پاس کوئی امانت رکھتا اور مانگے امانت واپس کیا کرنا چاہیے؟ کہا اس کی امانت واپس کرنا چاہیے. کہا کہ دیکھو تمہاری اولاد کیا تھی ہمارے پاس، اللہ کی امانت تھی، اس نے لے لی. تو ان کی سوچ کیسی تھی کہ جو بھی ہمارے پاس ہے وہ ہمارا نہیں ہے، کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. اسی لیے قرآن میں کیا فرمایا، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، جو رزق ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ ذہن اگر ہو کہ یہ میرا نہیں ہے، یہ اللہ نے دیا مجھ کو، اور اللہ کبھی بھی لے سکتا کیونکہ ہے کس کا؟ الملک، وہ بادشاہ ہے، وہ مالک ہے، وہ میرا مالک ہے. اِنَّا لِلَّهِ میں کیا ہے؟ میرا مالک ہے وہ، میں مالک نہیں ہوں، میرا مالک اللہ ہے، میری ساری چیزیں کس کی ہیں؟ اللہ کی. وہ بول دے مجھ کو وہ چاہیے، خوشی خوشی میں پیش کروں گا، کوئی مسئلہ نہیں، میرے سے بغیر پوچھے لے لیا اللہ نے. پرمیشن لینا چاہیے، ہاں مجھ سے پوچھے بغیر اللہ نے میری کوئی چیز لے لی، اولاد کو لے لیا، مال لے لیا، آنکھیں لے لی، صحت لے لی، ہاں میری تجارت لے لی، میرا گھر لے لیا، میری گاڑی لے لی، کچھ بھی لے لیا مجھ سے، کوئی بات نہیں اللہ میں راضی ہوں، تیرا ہی ہے سب کچھ. یہ مومن کا دل بولنا چاہیے. اس کا بعض اوقات تو اسی لیے بعض نیک بندے ایسے ہوتے ہیں کہ غم کے حالات پیش آتے ہیں لیکن خوشی ان کو اس میں ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ حالت ڈالی اور اللہ کا تھا، اللہ نے لے لیا، اللہ راضی ہوں، میں ناراض نہیں ہوں اس سے. ایسا بھی کبھی ہوتا ہے، بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں تو اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، اللہ نے لے لیا تو خوش ہونا چاہیے، گیا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، اللہ نے لے لیا اس کو، اس کا بدلہ ملے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، مضبوط مومن کمزور مومن سے اللہ کو زیادہ پسند ہے اور بہتر بھی ہے. وہ فی کل خیر، لیکن بھلائی دونوں میں ہوتی ہے، مضبوط دل والا کمزور دل والا، دونوں میں زیادہ پسند کون ہے اللہ کو؟ مضبوط دل والا. یہاں ہاتھ پاؤں کا مضبوط نہیں ہے، کون سا مضبوطی؟ دل والی. ہاتھ پاؤں کی بھی اچھی چیز ہے، صحت مند ہونا چاہیے مسلمان کو، لیکن اصل صحت کہاں ہوتی ہے؟ دل میں. اس لیے آگے حصہ کیا ہے، اے حرص علی ما ینفعک واستعین باللہ ولا تعجز، جو چیز تجھ کو فائدہ دے اس کی حرص کر اور اللہ کی مدد چاہ، عاجز مت بن، ہاتھ پاؤں توڑ کے بیٹھ مت، کچھ نہیں ہو سکتا، اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، گئے کام سے، کیوں؟ اللہ کی مدد مانگ اور تیرے بس میں جتنی کوشش ہے کر. کہا کہ احرص علی ما ینفعک واستعن باللہ ولا تعجز وان اصابک شیئ فلا تقل لو انی فعلت کان کذا وکذا، اور اگر کوئی تکلیف تجھ کو پہنچے تو یوں مت کہہ، یوں مت کہہ کہ کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا نہیں ہوتا، کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا نہیں ہوتا، ولکن قل قدر اللہ وما شاء فعل، بلکہ کہ اللہ کی تقدیر ہے،
جو بھی ہوا کس سے ہوا؟ اللہ کی تقدیر سے ہوا، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. کیوں؟ فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ، اس لیے کہ اگر مگر شیطان کے عمل کا دروازہ کھولتا ہے. کاش کہ میں جلدی ڈاکٹر کو فون کرتا تو والد صاحب کا انتقال نہیں ہوتا. کاش کہ میں ہاں ہیٹر بند رکھ کے باہر جاتا تو گھر کو آگ نہیں لگتی. کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا نہیں ہوتا. کاش یہ رستے سے جانے کی بجائے یہ رستے سے جاتا تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا. کاش کہ میں اس دن چھٹی پہ رہتا تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا. کاش کہ بچہ باہر جا رہا تھا، میں نے بولا مت جا، نہیں بولا، اگر اس کو باہر چھوڑتا نہیں تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا. کاش کہ ایسا ہوتا، کاش کہ ایسا ہوتا. بعض اوقات انسان ہونے والے واقعات میں، ہونے والے نقصانات میں بار بار اس طرح سے افسوس کر کے نقصان کو گھٹانے کی بجائے بڑھاتا ہے. افسوس اور پچھتاوے سے حالات نہیں سدھرتے، نقصان کی بھرپائی نہیں ہوتی ہے، مزید آدمی کا دل ٹوٹ جاتا ہے، وہ اس بھنور سے باہر نکل ہی نہیں پاتا. کتنے لوگ زندگی بھر غمگین رہتے ہیں. کیوں؟ کہ میں والد صاحب کو ہارٹ اٹیک آیا، گاڑی لے کے نکلا، وہ رستے سے گیا، اچھا ہی رستہ کھلا تھا، ادھر سے گیا، دیر ہو گئی، لیٹ ہو گئے ہم پہنچنے میں، ٹریفک جام تھا، کیوں ادھر سے نہیں گیا میں، کیوں نہیں گیا ادھر سے میں، ادھر کا رستہ پورا خالی تھا، یہاں کا رستہ ٹریفک جام تھا، میں سوچا ادھر سے جاؤں گا، پھنس گیا ادھر، پہنچنے میں دیر ہو گئی، ڈاکٹر بولا کچھ نہیں کر سکتے ابھی، میں ذمہ دار ہوں اس کا، میں ذمہ دار ہوں اس کا، میں ذمہ دار ہوں اس کا. کتنے لوگ ہیں زندگی بھر اپنے آپ کو کوستے رہتے ہیں کسی ایک غلطی کی وجہ سے، اور ان کی وہ خوش نہیں رہ پاتے ہیں، ہمیشہ دکھ ایک اندر، ہمیشہ دکھ جو ہے گھڑی جیسے ٹک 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 کرتی رہتی ہے، وہ دکھ ہمیشہ اس کے دل میں اس کو یاد دلاتا رہتا ہے. نہیں، حدیث کیا بتا رہی ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو ایسا ہوتا، مت بول ایسا، یوں بول اللہ نے تقدیر بنائی، جو اللہ چاہتا ہے کرتا ہے، موت تھی ہوئی، نقصان تھا ہوا، ایسا ہونا تھا اللہ نے کیا، میں لاکھ کوشش کرتا کہ موت نہیں آتی کسی کو، آج نہیں تو کل مرتے، تو میں نے میرے بس کی باقی اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہی نافذ ہوتا ہے، اللہ نے جو چاہ کیا. اس سے نکل سکتا ہے آدمی. کاش کہ میں فلاں بزنس میں پیسہ نہیں ڈالتا تو بند نہیں ہوتا، پچھتاتا رہتا، اب ہو گیا، اب ختم، اب کام دھندے کر اور لگ دوسرے اس میں. کاش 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 سے کچھ ہونے والا نہیں. اپنے پاسٹ کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے افسوس کے ذریعے سے. اپنے ماضی کو آدمی سدھار نہیں سکتا ہے افسوس کر کے، بلکہ افسوس کر کے اپنے حال کو بھی بگاڑ لیتا ہے. تو آدمی کیا کریں؟ تقدیر کے ایمان کے ذریعے سے اپنے ایمان کی تجدید کر کے اپنے دل کے اوپر مرہم رکھے، اپنے غم کو ہلکا کرے. نمبر چھ، اللہ سے اچھا گمان رکھنا. اللہ سے اچھا گمان رکھنا. آدمی کے نقصان اگر کچھ ہوا ہے، تجارت میں پیسہ ڈالا تھا ضائع ہو گیا، دو کا وہ پیسہ ویسا لے کے بھاگ بھی گیا، افسوس کر رہا ہے یار کیا اتنی محنت سے میں نے کھیت بیچ کے بزنس میں لگایا، وہ آدمی بھاگ گیا، پیسہ ویسا لے کے بھاگا اور چٹھی چھوڑا، سوری بہت مجبور ہوں، کچھ نہیں کر سکتا میں، ہاں میری پریشانی ہے، معاف کرو واٹس ایپ پہ. تو بعض اوقات زندگی میں ہوتا ہے ایسے، اور کئی نقصان ہوتے انسان کے. انٹرویو دینے گیا، پاس نہیں ہوا، نکاح کے لیے رشتہ اچھا لگ رہا تھا، فیل ہو گیا. زندگی میں بہت سارے ایسے یعنی انسان کے مرحلے آتے ہیں کہ جب وہ ناکام ہوتا ہے، فیل ہوتا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا ہے کہ یہ فیلئر آگے کے میرے سکسیس کے لیے بنیاد اور سیڑھی ہے، اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے، وہ صرف آج دیکھ رہا ہوتا ہے کل نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، فعسى ان تکرہوا شیئا ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا. یہ بہت بڑا قاعدہ ہے اللہ کا، اس کو آپ کو زندگی بھر یاد رکھنا چاہیے. یہ قاعدہ جو آدمی یاد رکھے گا
وہ دنیا میں بڑے سے بڑے لاس کے بعد بھی واپس سے ابھر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، بہت ممکن ہے کہ کوئی چیز تم کو ناپسند ہو، نہیں اچھا لگ رہا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی میں تمہارے لیے بہت بڑی خیر رکھی ہو۔ نہیں لگ رہا تم کو اچھا، لیکن وہ نہیں لگ رہا اچھا میں اللہ نے تمہارے لیے کچھ اچھا، بہت اچھا چھپا کے رکھا ہو۔ یوسف علیہ السلام کا قصہ اس کی بڑی دلیل ہے۔ کیا ہوا یوسف علیہ السلام کا، باپ کا محبوب بیٹا، پیارا پیارا، بھائیوں نے سازش کی، کیا کیے، کدھر ڈالے، کنویں میں، لوگ آئے اٹھا کے لے کے گئے، کہاں لے کے گئے، بازار میں، کیا کیے، بیچے، عزیز مصر کے گھر میں گئے، وہاں پہ کیا کریں، بیوی کا دماغ ہوا خراب، اس نے کیا کی، ڈورے ڈالنا شروع کی، پیچھے پڑ گئی، بھاگیں، بچے، لیکن بچ کے کہاں گئے، جیل میں، تہمت لگی، سب خراب خراب ہی ہو رہا، آدمی کیا بولتا ہے، میں اچھا کرنے جا رہا سب الٹا جو ہو رہا۔ یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، اچھا نیک بھلا انسان ہے، نبی کا بیٹا، نیک صالح، لیکن ایک کے بعد ایک فیلئر، لاس، تکلیف، نقصان، مصیبت سے ایک مصیبت سے دوسری مصیبت۔ کہیں ملا آپ کو یوسف علیہ السلام نے کہا کیا اللہ آپ نے ساتھ ایسا کیوں کر رہا معلوم نہیں، نہیں بولے کبھی، کیونکہ اللہ پر یقین ہوتا ہے انبیاء کو۔ اب جب جیل میں گئے ہیں، وہاں سے معاملہ الٹا ہو گیا، اللہ نے کیا کیا، بادشاہ کو خواب دکھایا، جیل میں دو ساتھی ایک خواب پوچھے، جواب بتایا، جیسا بولے ویسا ہی ہوا، اب وہ گیا بادشاہ کا خادم بنا جو جیل میں تھا، اس کو بادشاہ کو اللہ نے خواب دکھایا، ساتھ گائے ویسی، سارے لوگوں کو تعبیر پوچھ رہے، کوئی بھی بتانے کو تیار نہیں، اس نے بولا ایک ہے اس کے پاس تعبیر ملے گی، علم کی فضیلت سے وہ بتا سکتا ہے، میرا بھی بتایا تھا اس نے، پوچھا، تعبیر بتائی اور کیا کہا، اجعلنی علی خزائن الارض، مجھ کو خزانوں کے اوپر ذمہ دار بناؤ، انی حفیظ علیم، میں حفاظت کرنے والا، علم والا ہوں، امانت دار ہوں، علم والا ہوں۔ عہدے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، نالج، امانت داری، دو چیزیں ہونا چاہیے، علم اور امانت۔ کہا انی حفیظ علیم، میں حفیظ ہوں، حفاظت کروں گا، امانت داری، علیم، جانکار ہوں، ایکسپرٹ ہوں، یہ دو علم میرے پاس ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہاں سے گئے، اور اینڈ میں کیا ہوا، ڈائریکٹ بادشاہ کا خاص، سارے خزانے یہاں محروم ہو رہے ہیں، لیکن وہاں کیا ہو گئے، جیل میں جا کے سارے خزانے ان کے انڈر میں۔ تو اللہ تعالیٰ بعض اوقات بظاہر ناکامی کے بعد ایک بڑی کامیابی دیتا ہے، یہ ساری ناکامیاں اس کے لیے سیڑھی بن جاتی ہیں۔ اگر کنویں میں نہیں جاتے تو قافلہ آ کے نہیں نکالتا، قافلہ نہیں آ کے نکالتا تو بازار میں نہیں جاتے، بازار میں نہیں بکتے تو عزیز مصر کے گھر میں نہیں جاتے، وہاں پہ وہ مسئلہ نہیں ہوتا، تہمت نہیں لگتی تو جیل میں نہیں جاتے۔ لیکن یہ بظاہر سب الٹی چیزیں دکھ رہی ہیں، پرابلم دکھ رہے ہیں، لیکن ان ساری چیزوں کے ذریعے اللہ نے ان کو کامیابی کی طرف، بادشاہ تک پہنچا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کرے گا ہم نہیں جانتے، اس لیے کبھی زندگی میں جب برا ہوتا ہے، سب کچھ اچھا کر کے بھی برا ہوا، تو کیا سوچنا چاہیے، اس میں کچھ بھلائی ہوگی، اس میں کچھ بھلائی ہوگی، یہ انسان کے لیے اس محرومی میں کیا ہوتا ہے، سکون کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہ چیز اگر انسان سوچے تو اس کے لیے بہتری ہوتی ہے۔ نمبر سات، غم بعض اوقات اس لیے بھی ہوتا ہے کہ دنیا میں انسان کے دشمن کئی ہوتے ہیں، رشتہ دار دشمن، پڑوسی دشمن، کالج میں دشمن، جاب پہ دشمن، بغیر کسی پرابلم کے بھی دشمن، آج کل تو ایسا ماحول ہوا ہے کہ بائی ڈیفالٹ دشمن، سیاست دانوں نے ایسا لوگوں کو ایک دوسرے کا دشمن بنایا۔ تو دشمنی میں شریر قسم کے لوگ ایک اچھے بھلے انسان کے لیے، کیونکہ پابندی تو اس کے لیے رہتی، ان کے لیے کیا رہتا، آزادی، ستانا ہے جو چاہے کرو اس کو ستاؤ، کمپنی میں جاب کر رہا ہے اس کو لوگ ملتے ہیں ایسے ستاتے ہیں، اوپر اس کی جو ہے غیبت کرتے ہیں، اس کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، اس کا مذاق اڑاتے ہیں، اس کو ستاتے ہیں، اس کو تکلیف دیتے ہیں، اس کے گاڑی پنکچر کر دیتے ہیں، کبھی پڑوسی کبھی بگڑا ہوا ہوتا ہے، کبھی رشتہ دار ہوتے ہیں، بیٹی کا رشتہ آیا
کچھ بول کے اس کا رشتہ کینسل کرا دیا، نہیں صحیح نہیں بچی ہو، گڑبڑ تھا، دیکھو سنے ہم نے، اللہ کو معلوم، دیکھ لو تم، تحقیق کر لو، اتنا بھی کان میں ڈال دیے کسی کے تو کیا ہو جاتا صاحب، چوپٹ۔ اس طرح سے زندگی میں ہر آدمی کو، اچھے سے اچھے آدمی کو بھی دشمن ملتے، فری میں ملتے ہیں، آدمی خریدنے جاتا نہیں دشمن، مل جاتے اس کے دور میں، اچھے انسان کے تو اور بھی دشمن بنتے ہیں، اور یہ دشمن اس کے ساتھ جو کچھ کرتے ہیں اس کا دل غمگین ہوتا، اس سے برا لگتا، میں نہیں کرتا ان کو یہ کیوں کرتے میرے ساتھ، اس میں رشتہ داروں کو جوڑنے کی کوشش کرتا وہی ہمیشہ میرے ساتھ خرابی کرتے، میں گھر میں اچھا ماحول بنانا چاہتا وہی لوگ مجھ کو، بھائی لوگ بھی میرے خلاف ایسا کرتے، میں پڑوسی کے دکھ درد میں اس کے کام آتا وہ ہمیشہ میرے ساتھ شرارت کرتا ہے۔ آدمی کو بعض اوقات دکھ ہوتا ہے ان چیزوں کا، اللہ رب العالمین نے فرمایا اس وقت میں کیا سوچنا چاہیے، تو اچھا بن کے رہ، جو برا ہیں برے کی سازشیں اسی کے خلاف جائیں گی، اس کو یاد رکھ، آج نہیں تو کل وہ ڈبے میں جائے گا کچرے کے، تو اپنی دینداری پر قائم رہ۔ بعض اوقات کیسا ہوتا ہے، آپ کا مخالف ننگا ہوتا ہے تو آپ کو بھی لگتا میں بھی، تو ننگا تو میں ڈبل ننگا، تو نالائق تو میں ڈبل نالائق، تو بدکار تو میں اس سے زیادہ بدکار، تو اینٹ تو میں پتھر۔ تو بعض اوقات انسان کیا کرتا ہے، اپنے مخالفین کے مقابلے کے لیے اس سے زیادہ بد کردار بن جاتا ہے، تو 10 سیڑھی اترا تو میں 100 سیڑھی نیچے اتروں گا بد اخلاقی کی، تو کیا جانتا ہے، تو جائل تو میں ڈبل جائل۔ آدمی بعض اوقات ایسا کرتا ہے، اور آپ دیکھیے، ٹھہرے ذرا میں اب کیا کرتا، تو دیکھ، اس میں انسان جنگ جیتنے میں اپنا دین کھو دیتا ہے، اپنی عزت کھو دیتا ہے، اپنے اصول کھو دیتا ہے، اپنا وقار کھو دیتا ہے، بعد میں خود غمگین ہوتا، میں نے اچھا نہیں کرا جو بھی کیا، جیتنے کے بعد اس کو بھی دکھ ہوتا ہے، تو اچھا آدمی نہیں ہے، دل بولتا اندر سے، وہ دکھ باقی رہتا ہے۔ اپنی نگاہ میں ذلیل ہونا زیادہ برا ہے لوگوں کی نگاہ میں ذلیل ہونے سے۔ انبیاء کو لوگوں نے کیا کیا بولے، نہیں بولے، جادوگر، پاگل، کاہن، جھوٹا، کیا نہیں بولے، مجنون، جادو ہے اس کو، کیا نہیں بولے انبیاء کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا نہیں بولے لوگوں نے۔ لوگ کچھ بھی بولیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی غلط کام کیا اس کے بدلے میں بھی تم کو بولوں گا، آپ نے نہیں کہا کچھ بھی، کیوں؟ ایک مومن، ایک دیندار، ایک شریف النفس انسان پابند ہوتا ہے، اس کے دشمن پابند نہیں ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے، وہ آزاد ہیں، میں پابند ہوں، لیکن اس پابندی کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِ، اس کو ہمیشہ یاد رکھیے زندگی میں، سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِ، برا مکر ہمیشہ مکر کرنے والوں پر ہی پلٹتا ہے۔ ہمارے اس کو کیا بولتے ہیں معلوم، اپنی زبان میں، جو دوسروں کے لیے قبر کھودتا ہے وہ خود ہی اس میں گرتا، گر کے مرتا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایک انسان شرارتیں کرتا ہے اور مکر و فریب کرتا ہے اور کسی کا برا کرنے جاتا، اس کا کچھ بھی برا نہیں ہوتا، اللہ اس کو اور ترقی دیتا، یہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کا قاعدہ، اللہ کا نظام الگ ہے، آپ اللہ کا حکم نہ توڑیے، آپ اللہ سے انحراف مت کیجیے، اللہ نے جو دین دیا ہے، اللہ نے جو اصول دیا ہے، اللہ نے جو اخلاق سکھایا باقی رہو اس کے اوپر، اس نے کپڑے اتارا تو آپ بھی مت اتارو، ہم اپنے اصول سے چلیں وہ اپنے اصول سے چلے گا۔ اور اس حقیقت کو جب آدمی یاد رکھے، بہت کر رہا، بہت ستا رہا، میرے کو بہت پریشان کر رہا، اور لوگ بھی آگے بولتے معلوم آپ کے بارے میں کیا بول رہا تھا، آدمی کو دکھ ہوتا ہے، کیوں بول رہا تھا یہ سب، میں نے کیا بگاڑا اس کا، کتنا آدمی سوچتا ہے، میرے رشتہ دار، میرے دوست احباب، فلاں فلاں فلاں، آدمی سوچتا ہے میں نے کیا کیا کسی کا، کیوں میرے ساتھ ایسا ہو رہا، کیوں ایسا کرتا میرے ساتھ، دکھ۔ اس وقت یاد رکھے کہ جتنا بھی وہ مکر فریب کرے گا، جتنا بھی وہ میرے خلاف سازش کرے گا، اللہ کا قاعدہ ہے کہ برا مکر ہمیشہ مکر کرنے والے پر لوٹتا ہے، آج نہیں تو کل اس کو معلوم پڑے گا، اس کو اپنی کرتوت کا مزہ چکھنا ہے۔ یہ آدمی اگر یاد رکھے تو یہ اس کے لیے دھاڑس کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا
فی کل امت فی کل قریت اکابر مجرمیہا لیمکرو فیہا، ہم نے ہر قریہ میں ہر علاقے میں ایسے مجرم اکابر رکھے ہیں، سردار لوگوں کے مجرم ایسے ہیں، لیمکرو فیہا کہ وہ ان علاقوں میں مکر و فریب کرتے ہیں، وما یمکرون الا بانفسہم وما یشعرون، وہ جو کچھ بھی مکر کرتے ہیں وہ ان کے ہی لیے نقصان والا ہے لیکن انہیں معلوم نہیں ہے۔ اس آیت میں اللہ نے بتلایا کہ جو لوگ بھی مکر و فریب کرتے ہیں اس کا وبال اخیر میں کس پر پلٹتا ہے؟ انہی پر پلٹتا ہے۔ مسلمانوں کے خلاف مکر و فریب، مسلمانوں کے خلاف سازشیں، کتنی ساری چیزیں ہیں۔ بعض اوقات مسلمان گھبرا جاتا ہے، ڈرتا، بعض اوقات غمگین ہوتا، کیوں ہو رہا ایسا، سب الٹا الٹا ہو رہا، اپنے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا، اپنی کمیونٹی کے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا، بعض اوقات سوچتا ہے۔ لیکن اگر یہ بندہ اللہ سے جڑا رہے، اللہ سے اپنے تعلق کو صحیح رکھے، اور جو بھی واجبی تدبیریں ہیں ان تدبیروں کا اہتمام کرے، تو پھر اللہ رب العالمین بعض اوقات ان لوگوں کے سازشیں انہیں کے خلاف کر دیتا ہے۔ ٹکڑے ڈالنے کے لیے جو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی بات کو الٹا کر دیتا ہے اور لوگوں کو جوڑ دیتا ہے۔ لوگوں میں تفریق کے لیے بعض اوقات لوگ کچھ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تفریق کی بجائے لوگوں کو جوڑ دیتا ہے۔ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اللہ کا معاملہ اللہ جانتا ہے۔ لہٰذا انسان کو ہمیشہ دھاڑس اور حوصلہ رکھنا چاہیے، حوصلہ کھونا نہیں چاہیے۔ تو جتنے بھی اس طرح کے معاملات ہیں اس میں بھی آدمی یہ سوچے کہ اللہ رب العالمین جو بھی چاہتا ہے کرتا ہے، اللہ کی مدد آتی ہے، اور بعض اوقات ہماری سمجھ میں نہیں آتا ہے لیکن اللہ رب العالمین مدد کرتا ہے۔ آخری چیز بتا کے بات کو ختم کروں گا کہ مصیبتیں، جیسے بیماری بھی آتی ہے بعض اوقات، اس میں آدمی تھک جاتا ہے علاج کرتے کرتے اور کوششیں کرتے کرتے، اور ایک وقت آتا ہے کہ غمگین ہو جاتا ہے، کیوں میرے کو اتنی تکلیف دے رہا اللہ، شوگر، بی پی، بعض اوقات اور بھی کینسر، اور نہ جانے کتنی بیماریاں، کڈنی اور اس طرح کی کئی چیزیں ہوتی ہیں۔ اس وقت میں آدمی کو کیا کرنا چاہیے اس غم سے نکلنے کے لیے؟ اس وقت میں آدمی کو چاہیے کہ تکلیفوں پر جو اللہ کی طرف سے اجر ثواب ہے، اس ثواب کو ذہن میں رکھے، کوئی بات نہیں، آج جو تکلیف ہے اگر میں نے صبر کر لیا تو اللہ اس کے بدلے بہت کچھ دے گا۔ یہ اگر اس کے ذہن میں ہو تو اس کے لیے تکلیف برداشت کرنا آسان ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ لا یودن اہل العافیۃ یوم القیامۃ، اس حدیث کو یاد رکھیں، امام ترمذی نے اس کو روایت کیا اور حدیث حسن درجے کی ہے۔ آپ فرماتے ہیں لا یودن اہل العافیۃ یوم القیامۃ ان جلودہم قردت بالمقاریض، جو لوگ آج ایک دم آرام سے جی رہے ہیں، عافیت میں جی رہے ہیں، کوئی پرابلم نہیں، کوئی پریشان نہیں، قیامت کے دن، قیامت کے دن وہ تمنا کریں گے کہ کاش ہماری چمڑیاں، ہماری چمڑی قینچی سے کتر دی جاتی، اتنی تکلیف ہم کو دنیا میں ہوتی۔ کاہے کو کیوں کریں گے اتنا تمنا؟ فرماتے ہیں اس لیے مما یرون من ثواب اہل البلاء، جب دیکھیں گے کہ دنیا میں جن لوگوں پر تکلیفیں، پریشانیاں، مصیبتیں آئیں، ان کو اللہ نے کتنا بڑا انعام دیا، اس انعام کو دیکھ کے کہیں کاش ہمارے کو تو اتنی تکلیف ہوتی کہ ہماری چمڑیاں کاٹ دی جاتی ہیں، یعنی وہاں جا کے تمنا کریں گے کہ دنیا میں ہم کو تکلیف ہوتی، تاکہ اس تکلیف پر اللہ تعالیٰ جو انعام ان کو دے رہا ہے ہم کو بھی ملتا۔ تو آدمی یہ سوچے کہ آج جو بھی تکلیف اللہ دے رہا ہے اس کے بدلے کیا انعام اللہ نے چھپا کے رکھا، ہم کو نہیں معلوم۔ ہم اگر اس پر صبر کر لیں، اللہ کی شکایت نہ کریں، اللہ سے اجر و ثواب کی اور انعام کی امید رکھیں، کیا دے گا اللہ تعالیٰ معلوم نہیں، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو ایسا بدلہ دے گا جو بے حساب ہوگا، حساب ہی نہیں اس کا کچھ، بے حساب اللہ ان کو بدلہ دے گا۔ تو جب آدمی اللہ کی طرف سے ملنے والے اجر و ثواب اور انعام کو ذہن میں رکھتا ہے تو تکلیف کیا ہو جاتی ہے؟ آسان ہو جاتی ہے، تکلیف آسان ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو چیز ہے یہ بھی یاد رکھنے کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھتا فرمائے۔ وقت کافی ہو چکا ہے،
اور میں بات انشاءاللہ ختم کر رہا ہوں، یہی بات آخری ہے کہ ہم دنیا میں تکلیف اور غم سے نجات نہیں پا سکتے ہیں، لیکن ان میں ہم اپنے ذہن کو صحیح رکھ کر، برداشت کر کے، صبر کے ذریعے سے ان تکلیفوں میں اجر و ثواب کما سکتے ہیں اور ان سے نپٹنا سیکھ سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ہم کو ایسی زندگی ملے گی کہ کوئی پرابلم نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، انبیاء بھی اس سے مستثنی نہیں ہیں، لیکن ان تکلیفوں میں، غموں میں، پریشانیوں میں سلیقے سے جینا ہم سیکھ سکتے ہیں اگر ہمارے پاس یہ اصول ہوں جو قرآن و سنت میں ہم کو دیے گئے ہیں۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔